نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، دو اجتماعات میں ہم سورہ معارج کے پہلے رکوع کا مطالعہ مکمل کر چکے ہیں. آج اس سورہ مبارکہ کا دوسرا رکوع جو نسبتاً چھوٹا ہے اور کل 9 آیات پر مشتمل ہے، آج ان کا درس ہوگا. تو آئیے کہ پہلے ان آیات کی ہم تلاوت کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فما للذین کفروا قبلک مہطعین عن الیمین وعن الشمال عزین ایطمع کل امرئ منہم ان یدخل جنۃ نعیم کلا انا خلقناہم مما یعلمون فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون على ان نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الاجداث سراعا كانهم الى نصب يوفضون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا زدنا علما، اللهم ربنا زدنا علما، آمین یا رب العالمین. سورہ معارج کے مضمون کے اعتبار سے نمایاں طور پر 3 حصے ہیں. پہلے حصے کی جس کی حیثیت تمہید کی ہے اور جس میں میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں کہ بعض مشکلات القرآن بھی ہیں، اس کے ضمن میں جو بھی میری رائے بنی ہے اپنے مطالعے غور و فکر کے نتیجے میں، میں تفصیلاً بیان کر چکا ہوں. دوسرا حصہ اپنی جگہ پر ایک مستقل مضمون بھی ہے اور ہم نے اسی اعتبار سے اس کا تقابلی مطالعہ کیا پچھلی نشست میں سورہ مومنون کی ابتدائی 11 آیات کے ساتھ. ان دونوں مقامات میں بڑی گہری مشابہت اور مناسبت ہے اور ان دونوں کو ہم نے یکجا کیا ہے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب میں ایک درس میں، جس کا عنوان یہ ہے کہ تعمیر سیرت کے لیے قرآن حکیم کی عطا کردہ اساسات، کن بنیادوں پر ایک بندہ مومن کی جو مطلوب شخصیت ہے اس کی تعمیر ہو سکتی ہے. اب اس کے بعد مضمون ابرپٹلی بدل رہا ہے. اس کا در حقیقت گہرا تعلق جو ہے وہ ابتدائی حصے کے ساتھ ہے، اگرچہ ایک تعلق جو درمیانی حصہ ہے یعنی جو متصلن ہے اس سے، اس کے ساتھ بھی ہے. لیکن سب سے پہلے ان آیات کے اوپر توجہ کو مرتکز کر کے ان کے مفہوم کو سمجھیے، پھر ان دونوں حصوں کے ساتھ جو ان کا ربط و تعلق ہے اس پر غور کریں گے. فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ، تو کیا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ہے؟ کیا ہوا ہے انہیں؟ کیا آفت ان پر آئی ہے؟ کیا افتاد ان پر پیش آئی ہے؟ یہ گویا کہ با محاورہ ترجمہ ہوگا. فما للذین کفروا، انہیں کیا ہوا ہے؟ قبلہ کا مہطعین، قبلہ کا یعنی نحوہ کا، کہ آپ کی طرف. مہطعین بڑی تیزی کے ساتھ جھپٹ رہے ہیں. احتعا، یہ آتا ہے تیزی کے ساتھ کسی پر جھپٹ کر جیسے کہ حملہ کیا جاتا ہے، اس کے لیے یہ تصویر لفظی ہے. تو کیا ہو گیا ہے ان لوگوں کو، ان کافروں کو جو انکار کر رہے ہیں کہ وہ آپ کی طرف اس طرح جھپٹ کر آ رہے ہیں گویا کہ آپ کی تکہ بوٹی کر دیں گے؟ یہ گویا کہ اس کا صحیح صحیح مفہوم ہوگا با محاورہ.
عن الیمین وعن الشمال عزین، اسی کی مزید وضاحت ہے، وہ جو صورت حال ہے اس کی تصویر کی جا رہی ہے، داہنی طرف سے بھی اور بائیں طرف سے بھی، گروہ کے گروہ، یعنی ہر چہار طرف سے گروہ کے گروہ آ رہے ہیں کہ پل پڑیں گے اور آپ کی گویا کہ تکہ بوٹی کر دیں گے. تو کیا ہوا ہے، صورت حال کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ یہ جو تصویر لفظی ہے، جب ہم سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایک خاص واقعہ ہے جو سیرت میں آتا ہے مصدقہ انداز میں. اس واقعے کے ساتھ یہ الفاظ اور یہ تصویر لفظی جو ہے بالکل مطابقت رکھنے والی ہے اور 100% چسپا ہوتی ہے. اصل میں دو واقعات تو آتے ہیں ابتدائی دور میں، ظاہر بات ہے وہ ابتدائی دور بھی سن 4-5 سے قبل کا نہیں ہو سکتا، سن 4-5 نبوی ہجری نہیں، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ابتدائی 3 برس وہ علل اعلان نہیں تھی، وہ پرسنل کانٹیکٹ کے ذریعے سے اندر ہی اندر وہ دعوت پھیل رہی تھی، اور ابھی اہل مکہ کو کوئی اندیشہ لاحق نہیں ہوا تھا، کوئی خطرے کا احساس نہیں ہوا تھا کہ ہماری روایات یا ہماری تہذیب یا ہمارا تمدن یا ہمارے عقائد کو کوئی بہت بڑا خطرہ لاحق ہو گیا، لہذا کوئی پرسیکیوشن نہیں تھی. عام جو مسلمان جو ایمان لائے تھے ان کی تو سرے سے کوئی پرسیکیوشن پہلے 3 سالوں میں نہیں ہوئی، حضور کی ہوئی ہے لیکن زبانی، مجنون ہے، دماغ خراب ہو گیا ہے، شاید جن کا آسیب ہو گیا ہے، آسیب کا سایہ ہو گیا ہے، شاعر ہے، خامخواہ کو دھوس جما رہے ہیں، بلکہ کبھی بہت ہی ازراہ ترحم یہ بھی کہا جاتا تھا کہ مشہور ہو گئے ہیں، شاید کسی نے جادو کر دیا ہے، کسی آسیب کا سایہ ہو گیا ہے وغیرہ وغیرہ. ظاہر بات ہے کہ اس سے حضور کو تکلیف پہنچتی تھی، کوفت ہوتی تھی. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَزِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، ہمیں خوب معلوم ہے اے نبی کہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس سے آپ کا سینہ بھجتا ہے، آپ کو کوفت ہوتی ہے، آپ کو تکلیف پہنچتی ہے. یہ تو سورہ حجر کے آخر میں آیات آئی ہیں، اور اس سلسلے میں ہم سورہ نون کے اندر پڑھ چکے ہیں، سورۃ القلم یا سورۃ نون، اس کا آغاز اس سے ہوا، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصر ویبصرون بایکم المفتون. تو پہلا دور تو یہ سمجھیے کہ حضور کی پرسیکیوشن جو ہے وہ وربل تھی، زبانی، کریکٹر اسیسینیشن کی کوشش، آپ کی قوت ارادی کو کچلنے کی کوشش، جیسے کہ سورہ نون کے اختتام پر آیا ہے لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ، یہ تو آپ کو ایسی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ جیسے کھا جائیں گے، یا یہ کہ آپ کو اپنے نگاہوں کے اثر سے آپ کو پھسلا دیں گے، ڈگمگا دیں گے، آپ کے پائے ثبات میں لغزش پیدا کر دیں. دوسرا دور وہ آتا ہے کہ جو سن 4 سے جس کا آغاز ہوتا ہے، جس میں فزیکل پرسیکیوشن صحابہ کرام کی اور خصوصاً نوجوانوں کی اور غلاموں کی تو شدت کے ساتھ شروع ہوئی. حضور پر بھی اس دور میں چند واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ دست درازی ہوئی ہے. 2 واقعات تو ایسے ہیں کہ جن میں وہ ایک تنہا ایک شخص کا ذاتی فعل ہے، ابو جہل کا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں صحن کعبہ میں، اور ابو جہل اپنے پرے کو لے کر اپنی پارٹی اور اپنی جو بھی اس کی مجلس کے مستقل شریک ہوتے تھے ان کو لے کر بیٹھا ہوا ہے، دور سے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں، تو اس نے ایک مرتبہ تو خود آ کر اپنی چادر کو بل دے کر ایک رسی کی صورت دی اور حضور کی گردن مبارک میں پھندے کی شکل میں ڈال کر اسے کھینچا کہ جس سے آپ کی آنکھیں ابل پڑیں. ظاہر بات ہے کہ تفصیل مزید ہمارے پاس نہیں ہے، ظاہر ہے کچھ لوگوں نے روکا ہوگا، کیا کر رہے ہیں. دوسرا واقعہ اسی نوعیت کا ہے، آپ نماز پڑھ رہے تھے اور ابو جہل اسی طرح اپنے جو بھی اس کے جلیس تھے، اس کے صحبت میں بیٹھنے والے، ان کے ساتھ موجود تھا، دور سے دیکھا کہ حضور نماز پڑھ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کوئی ہے جو جائے اور فلاں جگہ پر فلاں قبیلے کے ہاں ایک اونٹ آج ذبح ہوا ہے، اس کی اوجڑی اٹھانا ہے. تو یہ عقبہ ابن ابی معیط بدبخت اٹھا ہے، جا کے لے کر آیا ہے، اور جب حضور سجدے میں گئے ہیں تو آپ کی گردن پر شانے پر رکھ دی. اب اونٹ کی اوجڑی کا تصور کیجئے، اس کی وزن کا تصور کیجئے.
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب اپنے گردن نہیں اٹھا پا رہے ہیں، سر نہیں اٹھا پا رہے ہیں سجدے سے۔ یہ دو واقعات تو کسی ہجوم کا نقشہ نہیں کھینچتے، بلکہ یہ کہ یہ ایک بدبخت اور شقی انسان کا اپنا ایک ذاتی سفیل معلوم ہوتا ہے۔ لیکن ایک واقعہ جو آتا ہے وہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ہجوم ہوا ہے، لوگ پل پڑے ہیں اور گویا کو آپ کو ختم کرنے کے درپے تھے، شہید کرنے کے درپے تھے، کہ حضرت ابو بکر کو خبر ہو گئی، وہ دوڑتے ہوئے آئے ہیں اور انہوں نے وہ الفاظ کہے، مشہور الفاظ جو وہ مومن آل موسیٰ نے آل فرعون نے کہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا کر رہے ہو، کیا ایک شخص کو، ایک انسان کو صرف اس جرم کی پاداش میں قتل کرنے کے درپے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ تو ہوا پھر یہ کہ لوگوں نے حضور کو تو چھوڑ دیا، کچھ خیال آ گیا ہوگا، اصل میں جب آدمی اس طرح سے حملہ آور ہوتا ہے تو جذبات میں اندھا ہو گیا ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی حضرت ابو بکر نے اپنی طرف متوجہ کیا انہیں ہوش آئی ہوگی کہ یہ ہم کیا کر رہے ہیں، بہرحال ان کا خاندان ان کی پشت پر ہے، بنو ہاشم جو ہے ان کا سہارا، ان کی سپورٹ حاصل ہے، اگر کہیں انہیں کوئی گردن پہنچ گیا تو یقیناً پھر ایک یوں سمجھیے کہ خانہ جنگی شروع ہو جائے گی قریش میں۔ تو حضور کو تو چھوڑ دیا انہوں نے، اب وہ پل پڑے حضرت ابو بکر پر، اس لیے کہ حضرت ابو بکر کا جو خاندان تھا ان کو بڑا خاندان نہیں تھا، ان کے کوئی حمایتی بہت زیادہ نہیں تھے، انہیں اتنا مارا ہے، اتنا مارا ہے کہ یہ سمجھ کر چھوڑا ہے کہ یہ فوت ہو چکے۔ اسی واقعے میں پھر مزید تفصیل آتی ہے کہ جب لون کے خاندان والوں کو پتہ چلا، وہ اتنے طاقتور تو نہیں تھے کہ مقابلے میں کھڑے ہو سکتے، لیکن بعد میں وہ اپنے آدمی کو لے کر گئے ہیں، بے ہوش تھے حضرت ابو بکر، لیکن جیسے ہی ہوش میں آئے ہیں تو انہوں نے پہلا سوال یہ کیا ہے کہ حضور کا حال کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی فکر نہیں تھی ابو بکر کو، فکر تھی تو محمد الرسول اللہ کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ واقعہ ہے اصل میں کہ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آیات اس کا ایک ایک لفظ جو ہے بالکل صحیح صحیح اس پر چشمہ ہوتا ہے۔ میں نے یہ واقعہ اور اس قدر تفصیل سے جو اس کو بیان کیا ایک خاص سبب سے ہے، لیکن وہ درس کے اختتام پر انشاءاللہ وہ بات واضح ہوگی۔ ایک اور واقعہ ملتا ہے ابو جہل کا، کہ ایک مرتبہ اسی طرح دست درازی کے ارادے سے اور حملہ کرنے کی نیت سے ابو جہل آگے بڑھا لیکن پھر پیچھے ہٹ گیا، تو جو اس کے وہی حواری تھے انہوں نے کہا کیا ہوا ابو جہل؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنے اور محمد کے درمیان آگ کی ایک کھائی دیکھی اور اس میں ایک کوئی عجیب مخلوق تھی پروں والی، وہ مجھ پر ٹوٹ پڑنے کو تیار تھی۔ یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اسپیشل پروٹیکشن ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اب شروع ہو گئی ہے۔ یہ میں نے کئی مرتبہ بیان کیا ہے اور بیان بھی کیا ہے، اس اعتبار سے نہیں کہ وہ میری اپنی ذہنی اپچ ہے یا میرا اپنا خیال ہے، بلکہ یہ مولانا سید مناظر حسین آسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا خیال ہے جو مجھے 100% درست معلوم ہوتا ہے، کہ در حقیقت یوم طائف کے بعد یہ شکل ہوئی ہے۔ یوم طائف تک گویا کہ اللہ نے اپنے رسول کو کفار کے حوالے کر رکھا تھا کہ جس طرح چاہو ان کے صبر کا امتحان لے لو، دیکھ لو ان کی قوت ارادی میں کوئی ضعف ہو، ان کے صبر میں کوئی کمی ہو، ان کی استقامت میں کوئی کمی ہو، ٹھوک بجا کر امتحان کر لو، دیکھ لو، جانچ لو، پرکھ۔ لیکن اس کا کلائمیکس ہے پھر یوم طائف، اور یوم طائف میں حضور کی زبان مبارک سے پھر وہ دعا نکلی ہے، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی الناس الی من تکلنی الی بعید یتجہمنی او الی عدو ملکت امری، اے اللہ مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے، تیری ہی جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں اپنی کمزوری کا، اپنے وسائل کی کمی کا، کیا مجھے دشمن کے حوالے کر دیا ہے کہ جو چاہے میرے ساتھ کر گزرے؟ اس کو بھی نوٹ کیجئے، یہ دعا انتہائی اہم ہے، اگرچہ تھوڑا سا جو شکوہ آپ کہہ سکیں یا استغاثہ کہہ سکیں اس کے الفاظ آئے ہیں، فریاد کے الفاظ، لیکن پھر وہ جو نسبت عبدیت ہے وہ غالب آئی ہے فوراً، اِلَّمْ يَكُنْ عَلَيَّ غَضَبُكْ فَلَا أُبَالِي، پروردگار اگر تو ناراض نہیں ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، پھر سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، یعنی کہیں ایسا تو نہیں کہ تو ناراض ہو گیا ہو اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ تیری ناراضگی کا مظہر، اگر تیری رضا اسی میں ہے تو سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ بڑے پیارے الفاظ ہیں، اِلَّمْ يَكُنْ عَلَيَّ غَضَبُكْ فَلَا أُبَالِي، اگر مجھ پر تیرا غضب نہیں ہے، ناراضگی کا کوئی معاملہ نہیں ہے تو پھر مجھے پرواہ نہیں ہے، اگر تیری رضا اسی میں ہے تو ہم بھی راضی ہیں۔ لیکن میرے نزدیک یہ جو چوتھا واقعہ ہے یہ غالباً یوم طائف کے بعد کا ہے، اس لیے کہ مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی ہے
کہ طائف کے بعد پھر حضور کو پروٹیکشن خصوصی حاصل ہوئی ہے، موجزانہ انداز کی پروٹیکشن، اس لیے کہ یہ اسی کے بعد کے واقعات ہیں نا کہ حضور جب ہجرت کے لیے نکلے ہیں تو حالانکہ گھیراؤ کیا ہوا ہے، محاصرہ کیا ہوا ہے، اور آپ نے ذرا ایک شاہت الوجوہ، ایک جو ہے وہ کنکریاں سی اور مٹی لے کر پھینکی ہے اور سب لوگ کوئی بھی دیکھ نہیں سکا، پھر اور آپ نکل گئے، پھر یہ اسی کا مظہر ہے کہ غار ثور میں آپ ہیں اور لوگ اس کے دہانے پر پہنچ گئے ہیں، جو کھوجی ہے وہ کہتا ہے میرا علم اور میرا تجربہ ٹھوکر نہیں کھا سکتا، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ محمد یہاں آئے، اور حضور اس وقت حضرت ابو بکر جو ہیں وہ غار کے اندر کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، اگر انہوں نے غلطی سے بھی ایسے ہی بے ارادہ طور پر بھی اگر کہیں اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیا تو نظر آ جائیں گے، لیکن اس وقت یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے بچایا ہے، وہ کیسے ایک مکڑی نے وہاں جالہ بن دیا ہے اور کیسے ایک کبوتری نے وہاں پر انڈے دے دیے ہیں، ان کا تمہارا دماغ خراب ہوا، یہاں دیکھو یہ تازے انڈے ہیں اور یہ جالہ بنا ہوا ہے، یہاں اس غار میں کوئی ہو سکتا ہے؟ تو یہ ہے وہ معجزانہ کہہ لیں یا خرق عادت، اللہ کی طرف سے خصوصی حفاظت، اور یہی تیسرا واقعہ اس کے ذیل میں وہ ہے کہ جب سراقہ نے آپ کا تعاقب کیا ہے تو دو مرتبہ اس کے گھوڑے کے پاؤں جو ہیں وہ اگلے پیر وہ ریت کے اندر دھس گئے گھٹنوں تک، اور پھر اس نے توبہ کی ہے، اور یہ سارے واقعات، تو یوں سمجھ لیے میں نے جو چار واقعات آپ کو گنوائے ہیں ان میں سے پہلے دو واقعات کی نوعیت جو ہے وہ ایک شخص کا انفرادی سفیل یا اس کے حواریین کا، دوسرا واقعہ البتہ جو ہے وہ کامل مطابقت رکھتا ہے ان آیات کے ساتھ، فَمَالِ الَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُحْتَعِينَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عِزِينَ، البتہ چوتھا واقعہ جو ہے وہ معلوم ہوتا ہے کہ پھر یوم طائف کے بعد کا ہے، جب آپ واپس مکے میں آ گئے ہیں اور اس کے بعد سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک خصوصی حفاظت اور تحفظ عطا کر دیا۔ اب اس نقشے کو ذہن میں رکھیے اور ان آیات پر غور کیجئے کہ ان میں جو لوگوں کے پل پڑنے کا انداز ہے، جو ایک ایک لفظ سے، ایک ایک حرف سے، بلکہ اس کی ساخت سے، اس کے انداز سے جھلک رہا ہے، سوال ہو رہا ہے کہ ایسا کیوں ہے؟ اَيَطْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَن يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ، کیا چاہتا ہے، خواہش رکھتا ہے، تمع رکھتا ہے ان میں سے ہر شخص کہ وہ نعمتوں والی جنت میں داخل کر دیا جائے؟ جنت نعیم، یہ مرکب اضافی ہے، نعمتوں والی جنت، نعمتوں کی جنت، نعمتوں کے باغات، نعمتوں کے باغ میں داخل کر دیا جائے، اس کا رب تلاش کیجئے کہ اصل میں ان کے غیظ و غضب کا سبب اصل کیا تھا، اور اس سے تعلق واضح ہو جائے گا درمیانی حصے کے ساتھ ان آیات کا۔ یہ جو ہم نے پڑھا پچھلے ہفتے ان آیات کو، تو ہمارا اس وقت انداز اور تھا، ہم نے توجہ کو مرتکز رکھا تھا اس پر کہ ان آیات کے اندر وہ بنیادیں بیان کر دی گئی ہیں کہ جن پر ایک بندہ مومن کی شخصیت کا حیولہ تعمیر ہو سکتا ہے، لیکن اصل سمجھیے یہاں ربط کیا ہے۔ آخری آیت ہے، اولئک فی جنات مکرمون، یہ ہیں وہ لوگ کہ جو جنتوں کے اندر جن کا اعزاز کیا جائے گا، یہ میں اولئک کہہ کر جو زور دے رہا ہوں تو در حقیقت یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ ان میں سے ایک ایک لفظ جو ہے وہ ان لوگوں کے خلاف جا رہا تھا جن کا کردار اس کے بالکل منافی تھا۔ جو اوصاف یہاں بیان کیے گئے، الذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، الذین یصدقون بیوم الدین، والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، ان عذاب ربهم غیر معمول، والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم وما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین، فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، وَالَّذِينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ۔ مثبت انداز میں تو وہ پہلو ہے جو ہم پڑھ چکے، منفی انداز میں سے ان میں سے ایک لفظ تیر بن کر لگ رہا ہے کہ تم وہ لوگ نہیں ہو، تمہارا کردار اس سے متضاد ہے، تمہاری شخصیتیں منافی ہیں، تم مال کی محبت میں گرفتار ہو، تم یتیموں کو دھکے دیتے ہو، ان کا مال ہڑپ کر کے کھا جاتے ہو۔ ارأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، ایک ایک آیت جو ہے در حقیقت اشارہ کر رہی ہے ان کے بڑے بڑے سرداروں، ان کے چودھریوں کی طرف، تمہارا کردار یہ ہے۔ جنتوں کا کے اندر اعزاز پانے والے لوگ تو وہ ہوں گے جن میں یہ اوصاف ہوں گے، تو در حقیقت یہاں اشارہ کیا جا رہا ہے ان کے اس منفی کردار کی طرف، اور ان کے پندار پر ضرب لگ رہی ہے، اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم تو جنت کے ٹھیکے دار ہیں،
یہ بات جو ہے ذرا اچھی طرح سمجھ لیجئے، کئی مرتبہ قرآن مجید میں یہ مضمون آ چکا ہے کہ اہل کفر، یا یوں سمجھئے کہ وہ لوگ بھی کہ جو کسی درجے میں اللہ اور آخرت کے قائل ہوں لیکن ان کا یقین جو ہے آخرت کا صحیح بنیادوں پر نہ ہو، انہیں جو بہت سے مغالطے لاحق ہو جاتے ہیں، ان میں سے ایک مغالطہ یہ بھی ہے کہ اگر اس دنیا میں ہمیں اللہ نے نعمتیں دی ہوئی ہیں، ہم پر اللہ کی نگاہ کرم ہے، اس کا فضل ہے، تو یقیناً ہم میں کوئی خوبی ہے، یقیناً ہم اللہ کے چہیتے ہیں، یقیناً ہم اللہ کے لاڈلے ہیں، لہذا ہمیں اگر آخرت ہوئی تو بھی وہاں پہ بھی وہی سب کچھ حاصل ہوگا۔ یہ بات جو ہے یہ ان کے لیے ایک دلیل بنی ہوئی تھی کہ جب ہمارے پاس یہاں دولت ہے، ثروت ہے، وجاہت ہے، اللہ نے ہمیں اولاد دی ہے، جائیدادیں دی ہیں، عزت دی ہے، تو آخر اللہ نے دی ہے تو گویا کہ ہم اللہ کے لاڈلے ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، اللہ کے پسندیدہ ہیں۔ اور اس کا ایک نتیجہ منطقی یہ نکلتا ہے کہ اول تو یہ کہ آخرت کا ہونا کوئی یقینی نہیں، ہم اس کے بارے میں کچھ یقین نہیں کر سکتے، ان نظن الا ظن وما نحن بمستيقنین، زیادہ سے زیادہ گمان سا ہوتا ہے کہ شاید ہو جائے لیکن ہمیں یقین نہیں ہے، لیکن بالفرض اگر آخرت واقع ہو گئی تو ہمیں لازماً یہاں سے بھی بہتر چیزیں ملیں گی، اس لیے کہ ہم اللہ کے لاڈلے، ہم اللہ کے پیارے، پیارے نہ ہوتے تو یہاں کیوں اس کی نگاہ کرم ہم پر ہوتی۔ منطق دیکھیے، مجھے اقبال کا وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ محکوم ہے بیگانہ اخلاص و مروت، ہر چند کے منطق کی دلیلوں میں ہے چالاک، منطق تو ان کی پوری ہے، سورہ کبریٰ جڑا ہوا ہے کہ آخر جو کچھ ہمیں یہاں ملا ہوا ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، یقیناً ہمیں اللہ نے پسند کیا ہے تو دیا ہے، جب ہم اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنی نگاہ کرم ہم سے کیوں پھیر لے گا۔ اب یہ بات جو ہے، ایک مرتبہ تو یہ مضمون جو آیا ہے، سب سے زیادہ اس مضمون کے اعتبار سے جو کلائمیکس ہے قرآن مجید میں، وہ تو سورہ کہف کا ایک مکمل رکوع ہے، غالباً پانچواں رکوع ہے، مکمل رکوع اسی موضوع پر ہے، جس میں کہ وہ دو افراد کا مکالمہ آیا، ایک وہ جس کو اللہ نے دو باغ دیے تھے، دونوں باغوں کے درمیان کھیتی بھی تھی، کھجور کے اونچے اونچے درختوں کی باڑ لگی ہوئی تھی، انگور کی بیلیں بھی تھیں، اندر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے نیچرل اریگیشن کا سامان کیا ہوا تھا اور چشمے جاری تھے، اسے فصل بھی مل رہی تھی، ہر موسم میں اس کو باغ جو ہے میوے دے رہے تھے، کھیت سے فصل آ رہی تھی، عیش ہی عیش تھے اور اولاد بھی دی ہوئی تھی۔ دوسرا کوئی نیک آدمی تھا اور وہ اسے تلقین کر رہا تھا کہ اپنے اللہ کا حق مانو اور ان چیزوں میں سے جو بھی حق اللہ کا بنتا ہے اسے دو، اسے یاد رکھو۔ پھر جو ان کا مکالمہ آیا ہے اس کا یہ جو جملہ ہے وہ نوٹ کیجئے، وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي، اول تو یہ کہ وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً، میرا گمان نہیں ہے کوئی قیامت ویامت ہوگی، مجھے تو ڈھکوسلا سا لگتا ہے، ایک ایسا ہی خیال ہے، شاید ہو جائے چلیے، لیکن وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا، اگر میں اپنے رب کی طرف لوٹا ہی دیا گیا، اب یہاں پر بریکٹ میں لے آئیے، اگر بالفرض تم کہتے ہو، تمہاری بات اگر میں مان ہی لوں کہ واقعتاً وہ چیز ہونے والی ہے، وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي، اگر بالفرض میں اپنے رب کی طرف لوٹا ہی دیا گیا، لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا، تو لازماً میں پاؤں گا وہاں آخرت میں اس سے بھی بہتر، اس سے بھی اعلیٰ نعمتیں مجھے ملیں گی۔ اور یہ اصول میں نے بارہا بیان کیا ہے کہ اہم مضامین قرآن مجید میں دو دفعہ ضرور آتے ہیں، یہ تو سورہ کہف کی آیت نمبر 36 تھی، اور سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 50 میں الفاظ صرف اتنے فرق ہیں، وما اظن الساعۃ قائمۃ جو کا تو ولئن رجعت الى ربی، رجعت کی بجائے رجعت، اگر میں بالفرض اپنے رب کی طرف لوٹا ہی دیا گیا، ان لی عندہ للحسنی، تو میرے لیے تو اس کے پاس بہت اچھی چیزیں، نعمتیں ہیں، میں اس کا پسندیدہ بندہ ہوں، یقیناً محبوب ہوں، لاڈلا ہوں، تبھی اس نے یہاں دیا وہ وہاں بھی دے گا، بلکہ اس کی بنا پر وہ دنیا میں بھی کہتے تھے ہمیں دنیا میں بھی اور ملے گا، یہ سورہ مریم کی آیت ہے، افرایت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا، کیا دیکھا تم نے اس شخص کو جس نے ہماری آیات کا انکار کیا لیکن یہ کہا کہ مجھے لازماً مل کر رہیں گے، پہلے بھی مجھے اللہ نے مال اور اولاد دی ہوئی ہے، اور مال اور اولاد میں اللہ تعالیٰ اضافہ فرمائے گا، یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارا استحقاق ذاتی ہے، اس کا کردار سے کوئی تعلق نہیں، اس کا شخصیت سے کوئی تعلق نہیں، سیرت سے کوئی تعلق نہیں۔ ان کے اسی پندار پر ضرب لگی ہے سورہ نون یا سورہ قلم میں، چنانچہ وہاں جو دوسرے رکوع کے اندر مسلسل مضمون آیا،
ام لکم کتابن فیہ تدرسون، تم نے تو یہ ڈھکوسلے گھڑ لیے ہیں اور یہ یقین تمہیں اس درجے میں حاصل ہے، کیا تمہارے پاس کوئی آسمانی کتاب ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہو، اس میں تم پڑھ رہے ہو؟ ام لکم کتابن فیہ تدرسون ان لکم فیہ لما تخیرون، کیا اس کتاب میں یہ تمہارے لیے ضمانت دے دی گئی ہے کہ تمہیں وہ سب کچھ مل جائے گا جو تم خود چاہو گے، جو خود چوز کرو گے، جسے خود پسند کرو گے؟ ام لکم ایمانن علینا بالغت الی یوم القیامہ، کیا کوئی قسم ہے تمہاری ہمارے ذمے، یعنی ہم نے ہم سے تم نے کوئی عہد لیا ہوا ہے اور ہم نے قسم کھا کر تم سے کوئی عہد کیا ہوا ہے، الی یوم القیامت ان لکم لما تحکمون، کہ جو تم فیصلہ کرو گے وہی تمہیں عطا کر دیا جائے گا؟ سلہم ایہم بذالک زعیم، اے نبی ان سے پوچھئے کون ہے کہ جو اس کی ذمہ داری لینے کو تیار ہو؟ یہ ہے در حقیقت، جب اس پورے پس منظر کو آپ دیکھیں گے تو اب ان آیات میں سے ایک ایک جو ہے وہ گویا کہ ان کے خلاف تیر ہے جو نکل رہا ہے قرآن مجید کی کمان سے، کہ جنت تو ان کا حق ہے، تم اپنی شخصیتوں کو دیکھو، اپنی سیرت کو دیکھو، اپنے کردار کو دیکھو، گویا کہ ان میں سے ہر آیت ان کے لیے ایک طعن ہے، ایک طنز ہے، ان کی طرف ایک تعریض ہے، ان کے اوپر ایک تیر کے مانند جا کر لگ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے رد عمل کے طور پر اب وہ ہجوم کر کے آئے ہیں، غصے کے اندر ٹوٹ پڑے ہیں، تکہ بوٹی کرنے کے لیے جو ہے وہ آمادہ ہو گئے ہیں۔ فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْتَعِينَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عِزِينَ أَيَطْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَن يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ كَلَّا إِنَّا خَلَقْنَاهُم مِّمَّا يَعْلَمُونَ۔ اس سے پہلے کہ ہم اس سے آگے بڑھیں، یہ دو ہم نے جو آیات پڑھی ہیں، تین آیتیں، ان کے حوالے سے جو میں نے اس سورہ مبارکہ کی ابتدائی آیات کے بارے میں رائے ظاہر کی تھی، اس پر ایک مرتبہ دوبارہ نظر ڈال لیجئے۔ سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ، اس میں نے عرض کیا تھا کہ اس کے بہت سے مفہوم لیے گئے ہیں، مثلا ایک یہ بھی ہے کہ یہ سَأَلَ نہیں ہے، سَأَلَ ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اوریجنل جو مصحف تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی جو مصحف مرتب کروائے تھے ان میں بھی زیر زبر نہیں تھے، تو سَأَلَ، سَأَلَ تو تب پڑھیں گے جب الف کے اوپر حمزہ لگا ہوا، اوپر زبر ہو، اگر کچھ نہیں ہے تو سَأَلَ بھی پڑھا جا سکتا۔ سَأَلَ یَسِیلُ کے معنی ہوتے ہیں کسی شے کا بہ نکلنا، سیل جسے کہتے ہیں، عشق خود ایک سیل ہے، سیل کو لیتا ہے تھام، تو یہ سیل جو ہے سَأَلَ یَسِیلُ، اس میں گویا کہ ان حضرات کی رائے یہ ہے کہ مراد یہ ہے سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ لِلْكَافِرِينَ لَيْسَ لَهُ دَافِعٌ، کہ عذاب کا ایک نالہ بہ نکلا ہے جو ان کافروں کی طرف پہنچ کر رہے گا اور ان کافروں سے کوئی بھی اسے دفع کرنے والا اور دور کرنے والا نہیں ہے، کوئی طاقت نہیں ہے کہ جو اس کے رخ کو موڑ سکے۔ لیکن یہ ایک بہت ہی شاذ رائے ہے، اس کی رائے کے یوں سمجھیے کہ ایک شاذ رائے کے درجے میں نے ذکر کر دیا، ورنہ یہ کہ محققین نے اسے قبول نہیں کیا۔ اب اس کے بعد آ جاتا ہے سَأَلَ سَائِلٌ، مانگا، طلب کیا، اس میں دو رائے ہیں، ایک تو جمہور کی رائے ہے اور ہمارے آج کل کے تراجم جتنے بھی ہیں اردو کے ان سب نے اسی کو اختیار کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ سائل جو ہے یہ کوئی کافر ہے، چاہے عقبہ ابن ابی معیط ہے یا نضر ابن حارث ہے یا ابو جہل ہے، وہ لوگوں کے اوپر اپنے خلوص اور اخلاص کا اثر قائم کرنے کے لیے یہ کہا کرتے تھے، اے اللہ اگر محمد حق پر ہے تو ہم پر عذاب نازل کر دے، یہ ان کا ایک ہتھکنڈا تھا، جیسے آج کل پروپیگنڈا یا وہ ڈس انفارمیشن سروس جو آج کل دونوں طرف الزام لگ رہے ہیں ایک دوسرے پر، تو در حقیقت یہ ہمیشہ کا ایک طریقہ ہے کہ لوگوں پر اثر انداز ہونے کے لیے کیا صورت ہو، تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ ہمارے یہ سردار جو ہیں یہ کسی ضد اور ہٹ دھرمی اور تعصب یا دشمنی یا عناد کی وجہ سے کفر نہیں کر رہے بلکہ یہ مخلص ہیں، لہذا وہ اپنے خلوص کا یقین دلانے کے لیے وہ کہتے تھے کہ اللہ ہم پر بارش ہو جا، امطر علینا حجارت من السماء، ہم پر آسمان سے بارش برسا دے اگر یہ سچا ہے محمد اور جو بات یہ کہہ رہا ہے وہ درست ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک یہ بات ہے، ایک رائے کہ جو سلف میں تھی، بہت سی آراء میں حیران ہوتا ہوں کہ تفسیر کے معاملے میں سلف میں چیزیں تھیں لیکن اس کے بعد نقل ہوتے ہوتے زمانے کے خاص رجحان کی وجہ سے وہ چیزیں بالکل وہ بلیک آؤٹ ہو گئی ہیں، جب تک کہ آپ پرانی کتابوں کی طرف رجوع نہ کریں آپ کو وہ قول ملے گئی نہیں۔ سلف میں نے جب تفسیر کبیر دیکھی تو اس میں وہ رائے موجود ہے، اور سب سے زیادہ بڑی بات جو میرے لیے حیران کن ہوئی وہ یہ ہے کہ اس دور میں شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی کے فرزند ہیں اور جنہوں نے موزہ القرآن، ان کی ایک تفسیر ہے بڑی عظیم،
مختصر ترین لیکن واقعہ ہے کہ گہرائی کے انتہا ہے. اس میں انہوں نے یہ رائے ظاہر کی ہے کہ یہ در حقیقت سائل کون ہے؟ یہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے عذاب طلب کیا کہ اللہ اب ان کے اوپر عذاب نازل فرما دے. یہ بات آج کے دور میں مسلمان کے حلق سے نیچے اترتی ہی نہیں. چنانچہ میرے اس درس کے بعد مجھے معلوم ہوا تھا کہ بہت چہمے گوئیاں شروع ہوئیں, اس لیے کہ ایک نقشہ ہمارے ذہنوں میں یہ بیٹھ گیا ہے. اور یہ آج میں کچھ سچی باتیں جو ہیں میں اس لیے آپ کے سامنے کر رہا ہوں, اگرچہ عام مجموع میں کرنے کی یہ باتیں نہیں ہیں, لیکن یہ کہ اب ظاہر بات ہے زندگی کا زیادہ بھروسہ نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کہ جو حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے آتے چلے جائیں. واقعہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ذہنوں میں جو نقشہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا قائم کیا ہے وہ سپر ہیومن ہے. حضور کی شخصیت کا جو طبع بشری والا پہلو ہے اس کی ہر طرف سے نگیشن کرتے چلے جاتے ہیں. اور یہ کیوں کرتے ہیں؟ اس کا خاص سبب ہے. دیوانہ بکار خیش ہوشیار, یہ جان بوجھ کر کیا گیا اس لیے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم ایک انسانی سطح پر دیکھیں گے تو آپ کا اتباع ہمارے لیے لازم ہو جائے گا. ذرا انہیں سپر ہیومن کر دیجئے تو پھر کہیے کہ ٹھیک ہے وہ تو حضور کا معاملہ تھا, ہم کیسے پیروی کر سکتے ہیں؟ یہ کام حضور تو کر سکتے تھے, ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ ہمارے لیے تو ممکن نہیں ہے. در حقیقت یہ اپنے آپ کو ذمہ داریوں سے بری کرنے کے لیے کہ خبر نہیں نام کیا ہے اس کا, خدا فریبی کہ خود فریبی, عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ. اصل میں تو عمل سے فارغ ہونا ہے, ذمہ داریوں سے فارغ ہونا ہے. میں آج ڈنکے کی چوٹ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ دو باتیں ایسی ہوئی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں کہ جن سے در حقیقت امت نے اپنے آپ کو ذمہ داریوں سے بری کرنے کی کوشش کی ہے. وہ شعوری ہے یا غیر شعوری اس کو چھوڑ دیجیے, اس کا معاملہ نیت سے ہے, لیکن نتیجہ وہ نکلتا ہے. ایک تو یہ کہ جیسے, اب برا نہ مانیے, جیسے لوگوں نے دیوتا بنائے اور طاقوں میں سجا لیے, ایسے ہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سپر ہیومن بنا کر اور گویا کہ ایک ایسے مقام پر رکھ دو کہ جس کو دیکھ کر سر جھک تو سکتا ہے عظمت کے احساس سے, لیکن اتباع کا جذبہ پیدا نہیں ہو سکتا. دیوتاؤں کا اتباع یہ خاکی انسان کیسے کرے؟ اگر آپ الوہیت میں شامل کر دیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو جان چھٹ گئی, اب اتباع کا کیا خدا کا اتباع کیا جا سکتا ہے؟ خدا سے محبت کی جا سکتی ہے, خدا کے سامنے ڈنڈوت کی جا سکتی ہے, خدا کے سامنے سجدہ کیا جا سکتا ہے, خدا کی حمد و ثنا کی جا سکتی ہے, کیا خدا کا اتباع بھی ہو سکتا ہے؟ تو یہ خدا بنانا در حقیقت اپنے آپ کو عملی ذمہ داریوں سے بچانے کی ایک کوشش. یہ ایسے ہی نہیں اشعار ہمارے آگئے, خاص طور پر ان لوگوں نے یہ کام کیا ہے. وحدت الوجود کی ایک خاص تعبیر کے جو بالکل ہما اوست اور پینتھیزم والی تعبیر ہو جاتی ہے, اس کے نتیجے میں یہ خیالات اس طرح پھیلتے چلے گئے ہیں, یہاں تک کہ ہمارے ہاں کہنے والوں نے ایسا صریح کفریہ شعر بھی کہہ دیا ہے اوتار کا خاص تصور حضور کے لیے کہ وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا وہ مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. اب اس کا اتباع کیسے کیا جائے گا؟ پیروی کیسے کی جائے گی؟ ان کے نقش قدم پر چلنا, توبہ کرو توبہ کرو توبہ کرو, کہاں ممکن ہے؟ دوسری بات, اور میں نے جب پڑھی یہ ڈاکٹر برہان احمد فاروقی صاحب کی کتاب منہاج القرآن, تو میں واقعتاً متاثر ہوا ان کی ایک بات سے اور ان کی جرت سے کہ انہوں نے یہ بات کہی. انہیں یہ جرت کرنا اس لیے آسان بھی ہے کہ وہ کوئی پبلک کے آدمی ہے نہیں. ایک مفکر اپنی کتاب میں جو لکھ دے اکثر و بیشتر کو تو پتہ بھی نہیں چلا کیا لکھ گئے ہیں. ایک بڑی پیاری بات انہوں نے کہی ہے اور اس کو کہنا جو ہے بہرحال مسلمانوں میں جو بھی اس وقت ایک کیفیت ہے اس کے اعتبار سے یقیناً ایک بڑی جرت کا کام. انہوں نے ایک بڑی پیاری بات یہ کہی ہے کہ محمد اور قرآن صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بات میں نے بھی بہت مرتبہ آپ سے کہی ہے, جو ان کی بات ہے وہ بعد میں بتاؤں گا, لیکن میرا یہ مستقل فلسفہ سورہ طلاق میں جب یہ آیت آئی تھی تو میں نے اس وقت بھی بیان کیا تھا کہ در حقیقت رسول اور کتاب یہ دونوں مل کر ایک وحدت بن جاتے ہیں, ایک شے ہے, انسیپریبل. کام جو کچھ ہوا وہ رسول اور کتاب کے اس مجموعے نے کیا ہے. کتاب اور اس کا معلم, یہ ہے اصل شے جس میں قوت ہے, تاثیر ہے, طاقت ہے, اثر انگیزی ہے, وہ ہے رسول جمع کتاب. دو مقامات قرآن مجید کے ایسے ہیں, مثلا سورہ بینہ
لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ، یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے، یہ باز آنے والے نہیں تھے جب تک کہ بینہ نہ آ جاتی. اور بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ. یہ بینہ کی تشریح ہو رہی ہے. بینہ دو چیزوں سے مل کر بنی ہے، اللہ کی طرف سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو پڑھتے ہوئے آئے ہیں، یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ، ایسے صحیفے پاکیزہ جن میں اللہ کی کتاب درج ہے. تو کتاب اور اس کا معلم رسول اور کتاب محمد اور قرآن صلی اللہ علیہ وسلم دونوں مل کر بینہ بنے. پھر دہرا رہا ہوں اپنے اس اصول کو کہ قرآن مجید میں اہم مضامین دو دفعہ ضرور آتے ہیں. چنانچہ زیادہ عرصہ نہیں ہوا، سورہ طلاق میں ہم نے وہ آیت پڑھی، سورہ طلاق میں قد انزل اللہ الیکم ذکرا، لوگوں اللہ نے تمہاری طرف ذکر نازل کر دیا ہے. اور ذکر کیا ہے؟ رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات لیخرج الذین آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات الى النور. جیسے بینہ میں بھی بریکٹ کیا، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرۃ فیہا کتب قیمہ، یہاں ذکرہ میں بریکٹ کیا ہے، رسولا یتلو علیکم آیات اللہ مبینات، ایک رسول جو تمہیں پڑھ کر سنا رہا ہے اللہ کی روشن آیات، واضح کر دینے والی آیات جو نکالتے ہیں تم، تاکہ نکالے تمہیں ان لوگوں کو جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں، ان کو اندھیروں سے روشنی کی طرف. یہ جو ایک مرکب ہے رسول اور کتاب، ان میں سے رسول کی شخصیت پر جتنا اوور ایمفیسس ہوا ہے، قرآن کی اہمیت اتنی ہی گھٹتی چلی گئی. اب اس کو بالکل ریاضی کے اصول کی حیثیت سے سمجھیے، ایک مرکب ہے اس کے دو اجزاء. اس مرکب کے لیے وہ بات بھی نوٹ کر لیجئے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، حضور کی سیرت کیا تھی؟ قرآن. جب آپ سے یہ فرمائش کی گئی ہمیں سیرت سنائیے، تو پلٹ کر سوال کیا ام المومنین نے، الستم تقرؤون القرآن، کیا آپ لوگ قرآن نہیں پڑھتے؟ پھر انہوں نے وضاحت کی کہ ام المومنین، ہم نے آپ سے سیرت کی فرمائش کی ہے، قرآن تو ہم پڑھتے ہیں. تو فرمایا کان خلقہ القرآن، در حقیقت یہ قرآن مجسم ہے، یہ قرآن مصحف کی شکل میں ہے، یہ قرآن مطلوع ہے، وہ قرآن مجسم، دونوں چیزیں مل کر ایک وحدت بنتی. اس وحدت میں جب رسول کے مقام کو زیادہ امفیسائز کر دیں گے تو قرآن کا مقام خود بخود نیچے چلا جائے گا. نتیجہ کیا نکلا؟ اب رسول تو ہم میں موجود ہے نہیں، اب تو اگر ہے تو قرآن ہے نا. لہذا جو کام رسول نے قرآن کے ذریعے سے اس وقت کیا، اب ہم کیسے کریں جبکہ رسول نہیں ہے؟ لہذا ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہے پوری امت، کوئی آئے گا آنے والا، کوئی مہدی آئے گا، کوئی مسیح کا نزول ہوگا، تب کام ہوگا، یہ عام لوگوں کے کرنے کے کام تو نہیں. یہ بات ہے کہ جو کہی ہے ڈاکٹر برہان احمد فاروقی نے، کہ در حقیقت حضور کی شخصیت پر جتنا زیادہ زور دیا گیا، جتنی اہمیت اس کی بڑھائی گئی، اس کے نتیجے میں پروپورشنیٹلی قرآن کی اہمیت، قرآن کی اثر انگیزی جو ہے، اس پر سے لوگوں کا اعتماد اور یقین ہٹتا چلا گیا. یہی وجہ ہے کہ ہم بالکل بے یار و مددگار ہیں، حالانکہ حضور نے اپنے آخری خطبے کے اندر، خطبہ حجۃ الوداع میں یہی فرمایا تھا، میں جا رہا ہوں لیکن قد ترکت فیکم ما ان قسمتم به لن تضلوا ابدا کتاب اللہ، میں جا رہا ہوں لیکن میں چھوڑ کر جا رہا ہوں تمہارے مابین وہ شے کہ اگر اس کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں. ظاہر بات ہے کہ جب شکل وہ بن گئی تو دو صورتوں میں در حقیقت ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو سپر ہیومن بنا کر، ایک طرف تو ایک دیوتا کی شکل دے دی تاکہ اتباع کا سوال ہی پیدا نہ ہو، دوسری طرف آپ نے جو عظیم کام کر کے دکھایا، اور میں اسی لیے سیرت کی تقاریر میں امفیسائز کیا کرتا ہوں کہ آپ کی یہ پوری جد و جہد زمین پر ہوئی ہے، قدم با قدم چل کر ہوئی ہے، ساری تکلیفیں جھیل کر ہوئی ہے، مصیبتیں برداشت کر کے ہوئی ہیں، فاقے بھی آئے ہیں، پتھراؤ بھی ہوا ہے، 3 برس کی محصوری بھی کہیے، اسیری کہیے، سب کچھ ہوا ہے. اور آپ نے اس یعنی یوں سمجھیے کہ عالم اسباب میں ان اسباب ہی کو استعمال کر کے انقلاب برپا کر کے دکھایا ہے. اور آپ کا سب سے بڑا معجزہ، آپ کا سب سے بڑا ہتھیار، آپ کا سب سے بڑا اعلیٰ انقلاب قرآن مجید ہے، وہ آپ نے امت کے حوالے کیا ہے.
اس لیے کہ امت ختم نبوت کے بعد اب ذمہ دار ہے اس پورے کام کی جو حضور کے ذمہ تھا. دین کی تبلیغ ذمہ داری ہے امت کی، دین کو قائم کرنا ذمہ داری ہے امت کی. لہذا جو اصل قوت تسخیر محمد رسول اللہ کے ہاتھ میں تھی، آپ کا جو سب سے بڑا معجزہ تھا، وہ امت کے حوالے کیا ہے کہ یہ تمہیں میں دے کر جا رہا ہوں، بے یار و مددگار چھوڑ کر نہیں جا رہا. اس وجہ سے ہمارے اکثر لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات جو ہے کھلبلی مچا دیتی ہے کہ کیا حضور کبھی بد دعا بھی کر سکتے ہیں. ہم نے اپنے ذہنوں میں نقشہ یہ جما رکھا کہ مجال نہیں، حضور تو کبھی بد دعا کر ہی نہیں سکتے، معاذ اللہ. حالانکہ ذرا سوچئے، حضور کی ایک بد دعا کا ذکر قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں موجود ہے. آخر جب آپ پر وہ ہجوم ہوا ہے اور جب چاروں طرف سے آپ پر گھراؤ ہوا ہے اور جب آپ پر وار ہوا ہے، دندان مبارک شہید ہوئے ہیں اور خون کا فوارہ چھوٹا ہے اور چہرہ مبارک جو ہے خون سے رنگین ہو گیا ہے، تو الفاظ نکلے کہ نہیں نکلے؟ آپ کی زبان مبارک سے الفاظ نکلے. کیف یہد اللہ قوما خذبوا وجہ نبیہم بالدم، کیسے اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو ہدایت دے گا کہ جس نے اپنے نبی کے چہروں کو خون سے رنگ دیا؟ اب یہ الفاظ قرآن میں نہیں ہے، لیکن یہ آیت مبارکہ جو ہے قرآن مجید میں سورہ آل عمران کی 128 سے 129، اس کا شان نزول وہی ہے. کوئی اور اس کا مفہوم معین ہو ہی نہیں سکتا کہ فوراً اللہ کی طرف سے گرفت ہوئی ہے. لیس لک من الامر شیئن، اے نبی آپ کے ہاتھ میں کوئی اختیار نہیں. او یتوب علیہم او یعذبہم فإنہم ظالمون، اللہ کا اختیار ہے، وہ چاہے تو ان کو توبہ کی توفیق دے دے، توبہ قبول فرما لے، چاہے تو انہیں عذاب دے. یقیناً وہ ظالم ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ظالم تو ہے، لیکن ظالم کو سزا دے یا ظالم کو توبہ کی توفیق عطا فرما دے، یہ اختیار اللہ کا ہے، آپ کا نہیں ہے. اور اس کے بعد آیت وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض یغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء واللہ غفور رحیم، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، اختیار مطلق اسی کا ہے، جس کو چاہے بخش دے، جس کو چاہے عذاب دے، اور اللہ تو غفور اور رحیم ہے. اور ذرا تاریخی حقیقت دیکھیے کہ جو شخص سبب بنا تھا اس پورے حادثے کا، اصل سبب تو خیر مسلمانوں کی وہ انڈسپلن کی کیفیت تھی، 35 حضرات اس درے سے ہٹ گئے تھے، اصل سبب تو یہی تھا. لیکن بظاہر احوال تو آپ کو معلوم ہے، خالد ابن ولید جن کی عقابی نگاہوں نے دیکھ لیا تھا دور سے، بھگدڑ مچ رہی تھی، لشکر جو ہے کفار کا بھاگا جا رہا تھا، قرآن خود کہہ رہا ہے تم انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے تھے، ہم نے تو تم سے اپنا وعدہ سچ کر دیا تھا، لقد صدقکم اللہ وعدہ اذ تحسونہم باذنہ، لیکن پھر تم نے کیا، حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر، تم نے حکم کو توڑا، حکم کی خلاف ورزی کی، تم ڈھیلے پڑے، انڈسپلن کا ثبوت تم نے دیا، نتیجہ یہ نکلا کہ ہم نے تمہیں سزا دی. لیکن جو شخص عالم اسباب میں اس کا ذریعہ بنا ہے، وہ خالد ابن ولید جو دور سے وہ قابی نگاہ سے اس نے تاڑ لیا کہ وہ درہ اس وقت خالی ہے، یا صرف 15 رہ گئے آدمی، اس نے ایک لمبا چکر دیا ہے اپنے، چونکہ کیولری جو تھی رسالے کے انچارج وہی تھے، کمانڈر تھے، انہوں نے وہ گھیرا ڈال کر جو حملہ کیا، تو پھر جو نقشہ جمع ہے وہ سیرت کی کتابوں میں آپ نے پڑھا، جو بھگدڑ مچی ہے، اور حضور کے بارے میں یہ بھی افواہ اڑ گئی کہ آپ شہید ہو گئے، مصعب بن عمیر اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما جیسی عظیم شخصیتیں شہید ہوئیں، 70 صحابہ شہید ہوئے، یہ سب کچھ ہوا. تو یہ آیت ذہن میں رکھیے، اس وقت حضور کے زبان مبارک سے وہ الفاظ نکلے ہیں، کیف یہد اللہ قوما، کیسے ہدایت دے گا اللہ تعالیٰ کسی قوم کو، خذبوا وجہ نبیہم بالدم، جس نے کہ اپنے نبی کا چہرہ خون سے رنگ دیا. لیس لک من الامر شیء، آپ کے لیے کوئی حصہ اختیار میں سے نہیں ہے. الفاظ بہت ہی سمجھیے کہ کیٹیگوریکل ہے، کوئی حصہ نہیں ہے آپ کا اختیار. یہی بات ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرمایا کرتے تھے، اگر کسی نے ذرا کہہ دیا ویسے ہی کہ ما شاء اللہ وما شئت، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، تو حضور فوراً پکڑ لیتے تھے، اجعلتنی ندا للہ، کیا تو نے مجھے اللہ کا مد مقابل اللہ تعالیٰ کی طرف ایک بات منسوخ کر رہے تھے، حضور کیسے اللہ ان کو ہدایت دے گا؟ یہ بات ذرا مختلف تھی کہ یہ تو اختیار ہمارا ہے، یہ آپ کا تو نہیں، ہم جسے چاہیں گے توبہ کی توفیق دیں گے، جس کو چاہیں گے ہم عذاب دیں گے. اور میں عرض کر رہا تھا کہ جس شخص کی وجہ سے یہ ہوا ہے وہی ایمان لایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے حضور کو کے ہاتھوں اسے تلوار دلوائی ہے اور خطاب دلوایا ہے، خالد سیف من سیوف اللہ،
خالد تو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. تو اس آیہ مبارکہ کو سامنے رکھیے, اور پھر سورہ نوح کے اندر جو آگے آئے گی, وَقَالَ نُوحُ رَبِّ لَا تَذَرْ عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا, اس سے زیادہ سخت دوا تو کوئی دعا تو بد دعا تو ہو ہی نہیں سکتی, اس پر کوئی گرفت نہیں ہے. تو کیا حضرت نوح اللہ کے رسول نہیں تھے؟ معلوم ہوا کہ نبوت و رسالت کے مقام سے ہرگز فروغ نہیں ہے یہ بات, نمبر ایک. اور یقیناً کیفیات مختلف ہوتی ہیں, ہر انسان کا معاملہ یہ ہے کہ کبھی اس کی کیفیت کچھ ہوتی ہے, کبھی کچھ ہوتی ہے. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں فرماتے ہیں, انہ لیغانو علی قلبی, کبھی کبھی میرے دل کے اوپر بھی پردہ سا آ جاتا ہے. اگرچہ ہم آپ کے دل کے پردے کو اپنے پردوں اور حجابات پر قیاس نہیں کر سکتے, زمین و آسمان کا فرق ہوگا, لیکن کوئی شے تو ہے جسے تعبیر کیا جا رہا ہے, آپ کے اپنے مقام کی مناسبت سے وہ پردہ اور حجاب ہے, ورنہ تو یہ لفظ جو ہے یہ استعمال نہ ہوتا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم متکلفین میں سے نہیں تھے, تصنع آپ کی ذات شخصیت کے اندر کہیں نام و نشان اس کا نہیں تھا. ما انا من المتکلفین, قرآن مجید میں کہلوایا گیا ہے, نبی کہہ دیجئے کہ میں کوئی تکلف اور تصنع نہیں کرتا. آپ نے جو کچھ کہا ہے وہ اپنی حقیقی کیفیت کو ظاہر کیا ہے, انہ لیغان علی قلبی, میرے دل پر بھی کبھی کبھی پردہ سا آ جاتا ہے. اس لیے اس میں کوئی بات جو ہے ایسی ناقابل فہم نہیں ہے کہ ایک وقت میں طائف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آفر بھی آئی ہے کہ ملک الجبال حاضر ہوا ہے کہ اگر آپ حکم دیں, اللہ نے مجھے بھیجا ہے, اگر آپ فرمائیں تو میں ان دونوں پہاڑوں کو ٹکرا دوں جس کے مابین وادی میں یہ شہر آباد ہے, یہ پس کر سربا بن جائے. لیکن اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہمت دی ہے, آپ نے فرمایا نہیں, کیا عجب کہ ان کی آئندہ نسلوں کو اللہ تعالیٰ اسلام کی توفیق دے دے. اور یہ بھی بڑی تاریخی حقیقت ہے کہ ہمارے لیے خاص طور پر بر عظیم پاک و ہند میں اسلام کا جھنڈا لے کر آنے والے محمد ابن قاسم ثقفی تھے, اور ثقیف جو ہے وہ طائف کا قبیلہ ہے, طائف کے رہنے والے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی آئندہ نسلوں کو ہدایت دی ہے. لیکن یہ کہ اس طرح کا یہ نہ سمجھیے کہ ہمیشہ یہی لازم ہے, جیسے کہ وہاں ہو گیا. اس میں ایک نقطہ اور بھی ہے, وہ نوٹ کر لیجئے. در حقیقت طائف میں بھی جو معاملہ ہے وہ ہجوم کا نہیں ہے. دو میں نے جو واقعات آپ کو سنائے تھے اس لیے سنائے تھے کہ پہلے دو واقعات جو ہے ابو جہل کے وہ ایک انفرادی سا عمل ہے, وہ کوئی ہجوم نہیں ہے کہ سب لوگ چاروں طرف سے آ کر پل پڑے ہوں, جس کا نقشہ یہاں کھینچا گیا ہے, فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِعِينَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عَضِينَ. یہ نقشہ جو ہے وہ ان دونوں واقعات میں بھی نہیں ہے, طائف میں بھی نہیں. طائف میں بھی چھوکرے تھے اصل میں, ورنہ جو بڑے لوگ تھے جن سے آپ ملے ہیں انہوں نے اگرچہ جملے تو ایسے ہی کہے تھے جو جگر کو چھید ڈالنے والے تھے, کہ اللہ کو آپ کے سوا کوئی نہیں ملا تھا رسول بنانے کے لیے, گویا کہ آپ اپنے محاورے میں کہیں گے یہ منہ اور مسور کی دال, آپ ہی رہ گئے تھے صرف. ایک نے کہا چلیے جائیے, آپ چلے جائیے, میں آپ سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا, اس لیے کہ دو ہی شکلیں ہیں, یا آپ سچے ہیں یا جھوٹے ہیں, جھوٹے کو تو میں منہ لگاتا ہی نہیں, اور اگر آپ سچے ہیں تو مجھے اندیشہ, اگر آپ اللہ کے رسول ہیں کہیں میں کوئی گستاخی کر بیٹھوں تو پھر میرے تو میرے اوپر تو عذاب آ جائے گا. اب اس میں استہزاء بھی ہے, طنز بھی ہے, جو بھی کچھ ہے اس کی تلخی ہے, لیکن ان میں سے کسی کا یہ معاملہ نہیں ہے کہ انہوں نے ہجوم کیا ہو حضور پر, تینوں جن سے کہ آپ نے ملاقات کی ہے. جملے ضرور کہیں, وہی وربل پرسیکیوشن جو ہے, جملے تو ایسے ہی تھے جو کلیجے کو چھید ڈالنے والے تھے, لیکن یہ کہ در حقیقت ان کے اشارے پر کچھ چھوک رہے تھے, جنہیں آج کل آپ کہتے ہیں اسٹریٹ ارچنز, بس ان کو ذرا اشارہ کر دیا گیا اور وہ جو ہے وہ پتھراؤ کر رہے ہیں. اس طریقے سے آپ پر وہ جو ہے وہ سنگ باری ہوئی ہے, خشت باری ہوئی ہے. لیکن یہ دو موقع ایسے ہیں, ایک غزوہ احد جس کے بارے میں سب کو معلوم ہے, اس لیے کہ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ سیرت کا جو حصہ ہے مکی دور کا, ہماری بڑی محرومی یہ ہے کہ اس کے بارے میں ہمارے پاس تفاصیل موجود نہیں ہے. اس وقت تک کے واقعات کو اس طرح ریکارڈ نہیں کیا گیا, حالات کا ٹیمپو اتنا زیادہ تھا, صحابہ اس درجے مصروف تھے اپنی انقلابی جد و جہد میں کہ کون ان چیزوں کو ریکارڈ کرتا, کون حضور سے پچھلے حالات پوچھتا کہ کیا کچھ آپ کے ساتھ بیتی ہے ابتدائی دور میں. ابتدائی دور میں تو چند ہی لوگ ساتھ تھے, وہی ان سے واقف تھے, لہذا آپ کوئی ریسرچ کونسل بیٹھی ہوتی اور ریکارڈ کیا گیا ہوتا وہ تو اس کا نہ معاملہ تھا نہ اس کے لیے حالات سازگار تھے. البتہ مدینہ میں آ کر چونکہ جنگیں ہوئیں, اور جنگوں کے بارے میں عرب کا پہلے سے ہی ایک مزاج تھا کہ وہ کتابیں لکھا کرتے تھے, جنگوں کے حالات کو وہ مرتب کرتے تھے. کتاب المغازی سب سے پہلے لکھی گئی ہے سیرت کی, کہ جن میں غزوات کا ذکر ہے, اس لیے کہ وہ عربوں کی ایک روایت تھی, وہ ان کے ہاں ایک اہم مسئلہ ہوتا تھا. لہذا مدنی دور کی جو ہے سیرت وہ بہت کچھ ہمارے پاس اس کا مواد موجود ہے, لیکن مکی دور کے بارے میں تو مصدقہ واقعات جو ہیں وہ تو انگلیوں پر گنے جانے کے قابل ہیں.
میں نہیں سمجھتا کہ 40 سال جو ہیں حضور کے وحی کے آمد سے قبل اس کے ہمارے پاس 20 مصدقہ واقعات بھی موجود ہوں، اور جو 13 سال ہے اس کے بعد کے، اس کے شاید آپ کہیں تو 13 ہی مصدقہ واقعات شاید ہمیں مل سکے اس سے زائد میں. یہ ہے ہماری محرومی کہہ لیجئے قرآن مجید سے. البتہ آپ بلڈ اپ کر سکتے ہیں سارے معاملے کو، لیکن یہ کہ مصدقہ اور موثق روایات کہ جو محدثین کے پیمانے جو ہیں معیارات ہیں ان پر بھی پوری اترتی ہیں، اس کا میں کہہ رہا ہوں. ورنہ یہ کہ میلاد کی کتابوں میں تو جو قصے لکھے ہوئے ہیں بغیر کسی سند کے، بغیر کسی دلیل کے، بغیر کسی حوالے کے، وہ الگ بات ہے. لیکن یہ کہ جو محدثین کے معیار پر پوری اترتی ہو روایات، ان کو اگر آپ جمع کریں گے تو 40 سالوں کے تو شاید 20 بھی نہیں، شاید 10، اور ان 13 سالوں کے آپ کو مل جائیں گے تو شاید 13 واقعات مل جائیں، اس کے ساتھ زیادہ نہیں. یہ وجہ ہے. ورنہ اب آپ نوٹ کیجئے ہجوم کا ایک واقعہ جو ہے یوم احد کا، اس کی تفاصیل ہمارے پاس ہے. وہ چونکہ نرغہ تھا، ہجوم تھا، سب حضور کو ختم کرنے کے درپے تھے، اور اس وقت ہی حضور کی زبان سے وہ جملہ بھی نکلا ہے حضرت سعد ابن ابی وقاص کے لیے رضی اللہ تعالی عنہ کہ اے سعد تیر چلاؤ، میرے ماں باپ تم پر قربان. یہ الفاظ کسی اور صحابی کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نہیں نکلے. آپ اس صورتحال کی سنگینی کا اندازہ کیجئے جو اس وقت تھی. پورا نرغہ تھا کسی طرح حضور کو قتل کرنے. تو جو لوگ اپنی جسموں کو، جنہوں نے اپنے سینوں کو ڈھال بنایا ہوا تھا محمد کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، جو تیر پر تیر چلا رہے تھے اس وقت لوگوں کو روکنے کے لیے، ان کے لیے جملہ نکلا. اور جب وہ وار ہوا ہے تو پھر یہ جملہ بھی زبان سے نکل گیا کہ کیف یہد اللہ قوما خضبوا وجہ نبیہم بالدم، جس پر یہ آگئی گرفت، لیس لک من الامر شیء او یتوب اللہ او یتوب علیہم او یعذبہم، اللہ چاہے گا تو ان کو ان کی توبہ قبول فرما لے گا، چاہے گا تو عذاب دے گا. فانہم ظالمون، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ظالم ہیں. وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض یغفر لمن یشاء و یعذب من یشاء واللہ غفور رحیم. اب اگر آپ نوٹ کریں گے، بالکل اس کا کاؤنٹر پارٹ مکی دور میں یہ واقعہ ہے جس میں ہجوم ہوا ہے، جس میں پل پڑے ہیں لوگ قتل کرنے کے لیے. اور سنت اللہ ہمیشہ یہ رہی ہے کہ جب وہ قوم جس کی طرف کوئی رسول آیا ہو وہ رسول کو قتل کرنے کے درپے ہو جاتی ہے تو پھر عذاب آتا ہے. یہ سنت اللہ ہے مستقل. جب تک وہ رسول کو قتل کرنے کے درپے نہیں ہوتے عذاب نہیں آتا. رسول کو قتل کرنے کا فیصلہ کرتے تھے تو پھر ان کو حکم ہوتا تھا کہ اب تم اس بستی کو چھوڑ کر چلے جاؤ اور عذاب آتا تھا. یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ بالکل وہی سچویشن اس واقعے کے اندر ہمیں نظر آتی ہے، جبکہ وہ دائیں اور بائیں سے غول کے غول، جتھے کے جتھے. اس لیے کہ عظیم جو ہے جمع ہے عزت، ان کی عزت ان کہتے ہیں ایک جمعیت، ایک گروہ، ایک غول، غول در غول، گروہ در گروہ، دائیں بائیں ہر چہار کی طرف سے پل پڑنے کے لیے وہ آ رہے تھے، جھپٹ رہے تھے. تو یہ بعین ہی وہ کیفیت بن چکی تھی کہ جس کے بعد عذاب الہی کا معاملہ جو ہے وہ اس قانون اور سنت الہی کے روح سے بھی عین قرین قیاس تھا. لہذا اس وقت اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے وہ دعا نکلی ہو کہ پروردگار اب یہ اس انتہا کو پہنچ چکے ہیں، اب ان کی رسی مزید دراز نہ فرما، تو یہ قطعاً کوئی ایسی شے نہیں ہے کہ جو ناقابل قیاس ہو اور اس کے لیے ہمارے ذہن بالکل آمادہ نہ ہو. ہمیں ہر وقت اس طبع بشری کو سامنے رکھنا چاہیے کہ بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام اور مرتبہ ہے بحیثیت نبی و رسول ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، لیکن ہمیں یہ ماننا ہے کہ آپ انسان تھے، گوشت پوشت کے انسان تھے، آپ کے اندر بھی وہ تمام میلانات تھے، وہ داعیات تھے، وہ عواطف تھے، وہ جذبات تھے. بچہ آپ کا دم توڑ رہا ہے، آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. حضرت ابراہیم کا جب عالم نزا تھا آنکھوں سے آنسو آ گئے، لوگ حیران ہوئے نبی آپ کی آنکھوں میں آنسو. آپ نے فرمایا کہ یہ تو وہ رحمت ہے جو اللہ نے انسانوں کے دل میں رکھ دی ہے، باقی ہم کہتے یہی ہے کہ اللہ ہم تیری رضا پر راضی ہیں. ہماری زبان سے کوئی کلمہ جو ہے شکوہ اور شکایت کا نہیں نکلے گا، باقی یہ دل میں جذبات ہیں اللہ نے رکھے. حضرت حمزہ کی شہادت پر وہ الفاظ نکل گئے، اما حمزہ تو فلا بواقی لو، ہائے حمزہ کے لیے تو کوئی رونے والی بھی نہیں. یہ الفاظ آپ کے جذبات کی شدت جو ہے اس کے اندر جو کیفیت ہے، ہیجان جو برپا ہے، وہ محبت تھی، فطری تھی، طبعی تھی، پھر ایمان کی بنیاد پر تھی. ان کا جو مقام تھا اسد اللہ و اسد رسول ہی، یہ ساری محبتیں جو قلب محمدی میں تھیں حضرت حمزہ کے لیے علیہ الصلوۃ والسلام و رضی اللہ عنہ، ظاہر بات ہے اس کا اظہار ہوا ہے. اما حمزہ تو فلا بواکی لہ،
جب سنا ہے انصار نے تو انہوں نے اپنے ہاں سے جا کر خواتین کو بھیجا ہے کہ جاؤ اور تعزیت کرو، اس لیے کہ اس وقت تک مردوں پر بین کرنے کی ابھی اور ماتم کرنے کی ممانعت نہیں آئی تھی، اور یہ عرب کا رواج تھا. ان کی خواتین جو ہیں وہ قصیدے کہتی تھیں فی البدی، اور روتی تھیں اور کپڑے پھاڑتی تھیں اور چیختی تھیں اور چلاتی تھیں، جیسے کہ اور لوگوں کے اندر بھی رواج ہے. وہ تو بعد میں اسے روکا گیا، منع کیا گیا، اس وقت تک اس کی مناہی نہیں تھی. تو اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں. اور میں نے آج اس قدر تفصیل سے یہ بات اسی لیے کی ہے کہ یہ تفصیل لوگوں کے ذہن میں نہیں بیٹھ نہیں رہی. مجھے اندازہ ہوا تھا کہ سال سائل بعذاب واقع، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہو سکتے ہیں عذاب کا تقاضا کرنے والے. تو میں نے اسی لیے، میں یہ کہنے کی ہرگز جرت نہ کرتا اگر شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ کی رائے تیقن کے ساتھ یہ موجود نہ ہوتی. اگر تفسیر کبیر میں امام راضی نے اس رائے کا اظہار، صرف ایک رائے مختلف آرا، امام راضی کا تو یہ ہے کہ وہ آرا نقل کرتے ہیں، یہ بھی احتمال ہے، یہ بھی احتمال ہے، یہ بھی کہا گیا، یہ بھی کہا گیا، تو انہوں نے بھی ایک احتمال تفسیر کبیر کے اندر دیا ہے کہ اس میں اشارہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے. میرے نزدیک ایک داخلی گواہی موجود ہے سورہ معارج میں، فَصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا، اے نبی صبر کیجئے، بڑا خوبصورت صبر. یہ فوراً جو آ رہا ہے، ورنہ اکثر و بیشتر یہ صورتیں اختتام پر جا کر صبر کی تلقین کرتی ہیں، لیکن یہاں فوراً اسی وقت فَصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا إِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا وَنَرَاهُ قَرِيبًا. اسی کے لیے ایک دوسری گواہی دیکھیے، ایک جگہ فرمایا گیا وَلَا تَعْجَلْ عَلَيْهِمْ، اے نبی آپ ان کے بارے میں جلدی نہ کیجئے. اور تاجل علیہم اعلیٰ آتا ہے مخالفت کے لیے، یعنی ان کے خلاف جلدی نہ کیجئے کہ ان کے خلاف اللہ تعالیٰ کا فیصلہ جو ہے وہ فوری طور پر سنا دیا جائے. یہ میں اس کا حوالہ بھی آپ کو دینا چاہتا ہوں، یہ سورہ مریم کی آیت نمبر 84 ہے، فَلَا تَعْجَلْ عَلَيْهِمْ إِنَّمَا نَعُدُّ لَهُمْ عَدَّا، اے نبی آپ جلدی نہ ان کے خلاف کیجئے، ہم ان کی ایک ایک چیز گن گن کر رکھ رہے ہیں، ان کے تمام اقوال، ان کے افعال، گویا کہ ایک ایک چیز کا انہیں بھرپور بدلہ مل جائے گا، سزا مل جائے گی، لیکن اس سزا کے لیے ہماری حکمت میں جو وقت معین ہے وہ وہی مناسب ہے، آپ اس میں جلدی نہ کیجئے. فلا تعجل علیہم انما نعد لہم عدا. تو ایک تو خود سورہ معارج میں داخلی گواہی، فصبر صبرا جمیلا، دوسرے یہ کہ جوڑا جوڑا ہے یہ صورتیں. اس سورہ مبارکہ کا مسنہ جو ہے وہ سورہ نوح ہے، اور سورہ نوح میں حضرت نوح کی دعا جو ہے وہ تو آپ کے علم میں ہے کہ شاید سخت ترین دعا جو کبھی مانگی گئی ہو، بد دعا جو دی گئی ہو. اب دیکھیے قال نوح الرب انهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده الا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ولا يعوق ونسرا وقد اضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين الا ضلالا مما خطيئاتهم اغرقوا فادخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله انصارا وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا فانك ان تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا كفارا. اے اللہ اس زمین پر کافروں کا ایک دستہ گھر نہ چھوڑ، اگر تو ایک کو بھی چھوڑ دے گا تو ان کی آئندہ نسلوں میں سے بھی کافر اور فاجر ہی اٹھیں گے. اس درجے یعنی اس قوم کے بارے میں مایوسی حضرت نوح علیہ السلام کو ہوئی، تو اتنی سخت دعا دی آپ، بد دعا دی. تو اس سے آپ سمجھ لیجئے کہ میرا وہ موقف اور ان آیات کے ساتھ وہ تعلق جڑ گیا اس کا، کہ در حقیقت یہ نقشہ جو ہے فما للذین کفروا قبلك مهطعین عن الیمین وعن الشمال عزین، یہ نقشہ اس سیرت کے اس واقعے کے ساتھ جڑتا ہے جس میں کہ حضور پر ہجوم ہوا اور حضور کو قتل کرنے کے لوگ درپے ہو گئے، اگرچہ اس وقت حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنے کی وجہ سے. دیکھیے مجھے پھر ایک سیرت کا واقعہ یاد آ رہا ہے، حضرت عمر اسی ارادے سے نکلے تھے حضور کو قتل کرنے کے لیے، لیکن بڑی خوبصورتی سے درمیان میں ایک صحابی حضرت حذیفہ بن عتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی یوں سمجھیے کہ ہند کے بھائی ہیں اور حضرت معاویہ کے والد ابو سفیان ان کے سالے عتبہ کے بیٹے حذیفہ، عتبہ بہت بڑا سردار، وہ ایمان لا چکے تھے، حذیفہ ابن عتبہ. اس نے دیکھا تیور حضرت عمر کے بڑے خطرناک ہیں اور جلالی مزاج کا یہ آدمی ہے، اس کو روکنا اس وقت ممکن نہیں ہے، ڈائیورٹ کیا، کہاں چلے، محمد کو قتل کرنے جا رہا ہوں، میں تنگ آ گیا ہوں، یہ چخ چخ جو 6 برس سے چل رہی ہے،
اب میرا تو صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، دار الندوہ جانے، ان کا فیصلہ جانے، میں تو کر گزروں گا۔ ڈائیورٹ کیا کہ کہاں جا رہا ہے، تمہاری تو اپنی بہن اور بہنوں ایمان لے آئیں۔ فوراً غصے میں آل بلاک بھبوپا ہو کر جو ہے وہ گئے ہیں، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ وہاں مارا ہے، پیٹا اپنے بہنوئی کو بھی، حضرت سعید ابن زید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اپنی ہمشیرہ حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہا، لہو لہان کر دیا۔ بہن کی زبان سے ایک جملہ نکلا کہ عمر چاہے تم ہمیں ہلاک کر دو، ہم اب اس دین کو چھوڑنے والے نہیں۔ بس اس جملے نے تم ہی دانی کے سوزے قراتے تو دگرگوں کرد تقدیر عمر را، عمر کی تقدیر کو بدلنے والا یہ جملہ ہے بہن کا، جا کر تیر کی طرح لگا ہے کہ وہ چیز کیا ہے جس نے صنف نازک میں کمزور ہوتی ہے عورت، اس میں اتنی عظیمت، اتنا صبر، اتنا ثبات، اتنی استقامت، کوہ ہمالیہ بنا دیا، جان دینے کو تیار ہے۔ سوچنے پر آمادہ ہوں، چوٹ کھائی ہے اور اس چوٹ کے نتیجے میں پھر وہ عمر فاروق بن گئے۔ یہ ڈائیورٹ کرنے کا انداز جو ہے، جو حضرت حذیفہ ابن عتبہ نے یہاں اختیار کیا ہے، وہی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے ہو گیا۔ اگر حضرت ابو بکر اس وقت نہ آتے تو وہ لوگ بالکل غصے میں اندھے ہو گئے تھے، گویا کہ وہ تو حضور کے قتل کرنے کے درپے ہو چکے تھے۔ اس وقت ذہنی وہ بات جو ہے ان کے ذہن سے نکل گئی تھی کہ یہ معاملہ جو ہے ہماری داخلی خانہ جنگی پر منتج ہو سکتا ہے، بنو ہاشم کھڑے ہو جائیں گے تو کیا ہوگا، وہ نکل جاتی ہے وقتی طور پر۔ ابو بکر نے آ کر ذرا ڈائیورٹ کیا ہے تو فوراً ہوش آ گیا ہے، انہیں چھوڑا حضور کو، اور حضرت ابو بکر کو اپنے طور پر تو وہ ختم کر چکے تھے۔ یہ واقعہ اور غزوہ احد والا واقعہ جوڑیے ان دونوں کو، ان میں بڑی گہری مناسبت ہے، مشابہت ہے۔ جیسے وہاں حضور کے زبان مبارک سے وہ الفاظ نکلے، یہاں بھی قرین قیاس ہے کہ وہ بات آپ کی زبان مبارک سے نکلی ہو، جس پر کہ اللہ نے فرمایا سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ لِلْكَافِرِينَ لَيْسَ لَهُ دَافِعٌ مِنَ اللَّهِ ذِي الْمَعَارِجِ۔ اب یہ جو ہے آئے گا، آ کر تو رہنا ہے، لیکن اے نبی فَاصْبِرْ صَبْرًا جَمِيلًا إِنَّهُمْ يَرَوْنَهُ بَعِيدًا وَنَرَاهُ قَرِيبًا۔ آپ صبر کیجئے، ابھی بڑی خوبصورتی کے ساتھ صبر کیجئے، انتظار کیجئے، انہیں یہ دور کی شے نظر آتی ہے، ہمارے سامنے ہے۔ اور پھر وہ یوم آخرت کی شکل جو ہے کھینچ دی گئی، کس طریقے سے انسان جو ہے، یہ بڑے سے بڑے لوگ جو اپنے بیٹوں پر اترا رہے ہیں اور اپنے جتھوں پر اترا رہے ہیں، اپنے بیٹوں کو، بیویوں کو، اپنے والدین کو، اپنے پورے کنبے کو چاہیں گے کہ آگ میں جھونک دیا جائے، من فی الارض جمیعا ثم ینجی، کسی طرح انہیں بچا لیا جائے، نفسی نفسی کا عالم تاری ہوگا۔ پھر فرمایا گیا کہ انسان جو ہے بڑا تھوڑ دلا پیدا ہوا ہے، اس کی شخصیت کی تعمیر کے لیے اسے محنت کرنی پڑے گی، ریاضت کرنی ہوگی، اسے کچھ اوصاف اپنے اندر پیدا کرنے ہوں گے، اپنی جو خواہشات نفسانی ہیں انہیں کنٹرول میں لانا ہوگا، مال کی محبت کو دل سے نکالنا ہوگا، شہوت کو قابو میں رکھنا ہوگا۔ یہ تمام چیزیں ہیں، یہ لوگ ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے ہاں اعزاز و اکرام کے مستحق ٹھہریں گے۔ یہ وہ چیز ہے جن میں سے ایک ایک چیز ان کے لیے تیر بن کر ان کے سینے کو چھید رہی ہے کہ گویا کہ یہ بھک منگے لوگ، یہ غریب غربا، یہ فقرا، یہ ہمارے ہاں کے جو کمی کاری ہیں، یہ جو ہمارے غلام ہیں، یہ تو جنت میں جائیں گے، اور ہم یہاں کے چودھری، ہم سرمایہ دار، ہماری جائیدادیں، ہماری حیثیت، ہم سردار، ہم گویا کہ جہنمی ہیں۔ یہ ہے وہ جس پر کہ غصہ ان کا، اس نے اس تیش کی صورت اختیار کی۔ فما للذین کفروا قبلک مہطعین عن الیمین وعن الشمال عزین ایطمع کل امرئ منہم ان یدخل جنۃ نعیم کلا، ہرگز نہیں۔ انا خلقناہم مما یعلمون، ہم نے انہیں پیدا کیا ہے اس شے سے جسے یہ خوب جانتے ہیں۔ یہ پھر ان کے اوپر جو ہے، ان کے پندار کے اوپر ایک بار کاری ہو رہا ہے، تم کیا اپنے آپ کو سمجھتے ہو، جس گندے پانی کی بوند سے بنے ہو تم خود جانتے ہو۔ یہاں پھر نوٹ کیجئے جو میرے پچھلے درس کا جو مرکزی مضمون تھا، انسان کی ایک خلقت ہے، خلقت مٹی سے ہے، یہ گندے پانی کی بوند سے ہے، لیکن انسان کا ایک روحانی وجود ہے، وہ نہ گندے پانی کی بوند سے نہ مٹی سے ہے، وہ تو در حقیقت بولے روح من امر ربی، لیکن چونکہ ان کے سامنے وہ اپنا روحانی وجود ہے ہی نہیں، وہ تو صرف اپنے اس جسمانی وجود کو اور حیوانی وجود ہی سے واقف ہے۔ وہ جو فرمایا گیا سورہ حشر کی آیت میں نے پچھلی مرتبہ بھی بیان کی، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اپنے اس اصل اور جو باعزت حصہ ہے ان کے وجود کا، اس کو تو بھلائے بیٹھے، یہ تو صرف اپنے اس خاکی اور حیوانی وجود سے واقف ہے، اور اس کے بارے میں انہیں خوب معلوم ہے کہ وہ کہاں سے پیدا ہوا ہے، وہ تو مٹی سے بنا، اور مٹی چلو چھوڑ دیجئے، وہ بھی کوئی علمی
تو وہ جو ہے بات ہو جائے گی کہ مٹی سے کیسے بنا، لیکن انہیں معلوم ہے نا وہ نطفے کی گندے پانی کی بوند سے بنے ہیں نا. اِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِمَّا يَعْلَمُونَ فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ إِنَّا لَقَادِرُونَ. تو نہیں، میں قسم کھاتا ہوں مشرقوں اور مغربوں کے رب کی، ہم یقیناً قادر ہیں. یہ فلا اقسموں میں لا کا جو مضمون ہے یہ کئی دفعہ آ چکا ہے، سورہ واقعہ میں بھی آیا، اس کے بعد اس سے پہلے الحاقہ میں بھی آ چکا ہے. اس میں کئی بحثیں ہیں، بعض حضرات تو اس کو لا کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ متصل ہے، بعض کہتے ہیں کہ یہ صرف لفظاً پڑھا جائے گا، معنی مراد نہیں ہے، یہ ایسے ہی ہے صرف اضافی طور پر. لیکن یہ کہ دوسرے حضرات اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں کہ قرآن مجید میں کوئی چیز بے معنی بھی ہو، بلا کسی معنی کے لے آئی گئی ہو، اور مجھے انہی کی رائے سے اتفاق ہے. اب جو اس کو بامانی سمجھتے ہیں ان کی دو رائے ہیں، ایک تو یہ کہ فلا اقسمو میں قسم نہیں کھاتا، مراد کیا ہے؟ یہ بات اتنی واضح ہے کہ قسم کھانے کی ضرورت ہی نہیں. لشدت وضوح ہی، اس شے کے، اس بات کے نہایت واضح ہونے کی وجہ سے میں قسم کھانے کی مجھے ضرورت ہی نہیں. ایک یہ مفہوم ہے کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب، اب میں سورج کی موجودگی پر قسم کھاؤں؟ میں کوئی احمق نہیں ہوں، ظاہر بات ہے کہ کوئی ضرورت نہیں قسم کھانے کی، سورج تو خود اپنے وجود کا اعلان کر رہا ہے. کوئی شخص اگر ڈٹائی سے انکار کر رہا ہے تو وہ قسم سے بھی نہیں مانے گا، اس لیے کہ جب سورج چمک رہا ہو نصف النہار پر تب انکار کر رہا ہے ایک شخص، تو کسی کے قسم کھانے سے کیسے مان لے گا وہ. تو ایک رائے یہ ہے. دوسری رائے جو ہے وہ مولانا فراہی کا جو مکتب فکر ہے اور مولانا اصلاحی صاحب نے جسے مزید آگے بڑھایا ہے، مجھے انہی سے اتفاق ہے اس معاملے میں، کہ یہاں لا کے بعد ایک طرح کا وقفہ ہے. عربی زبان میں پنکچویشن نہیں ہے، ہمارے ہاں انگریزی میں آپ کو معلوم ہے کوما لگا دیا، نے کے بعد کوما، آئی سویئر بائی دی ڈے آف ججمنٹ، نہیں میں قسم کھاتا ہوں. یہاں پہ نہیں سے مراد ہوتا ہے کہ جو تمہارے ذہن میں ہے وہ غلط ہے، میں اس کی نفی کر رہا ہوں، تم جو کچھ سوچ رہے ہو بالکل پادر ہوا شے ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں، اس کے لیے کوئی بنیاد نہیں. نے آئی سویئر بائی دی ڈے آف ججمنٹ، لا اقسم بیوم القیامہ، یہ سورہ قیامہ آ جائے گی، اس میں یہ تفصیل سے مباحث آئیں گے. تو یہ لا منفصل ہے، گویا کہ لا علیحدہ پڑھا جائے گا، تھوڑا سا وقفہ. فلا اقسم برب المشارق والمغارب، تو نہیں تم نفی کر رہے ہو آخرت کی، تمہیں اعتماد نہیں ہے آخرت پر، تمہیں یقین نہیں آخرت پر، لیکن میں قسم کھاتا ہوں. فلا اقسم برب المشارق والمغارب، اب یہ یہاں پر جمع کی صورت میں آیا ہے، مشرق اور مغرب، مشرقوں اور مغربوں کے رب اور مالک کی قسم کھاتا ہوں. قرآن مجید میں یہ واحد میں بھی آئیں گے مشرق اور مغرب، یہ ہر روز کا ہمارا جو مشاہدہ ہے، ایک مشرق ہے ایک مغرب ہے. ہر شخص جو ہے جو دیکھتا ہے سورج شروع جہاں سے طلوع ہوا وہ اس کا مشرق ہے، اور جہاں وہ غروب ہوا وہ مغرب ہے. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ مشرقین و مغربین، یہ بھی آیا، رب المشرقین و رب المغربین، وہ رب ہے مشرقوں کا، دو مشرقوں کا، دو مغربوں کا. اس کی تعبیر یہ ہو سکتی ہے کہ ہمارا جو مشرق ہے وہ دوسری دنیا کا مغرب ہے، امریکہ کے لیے وہ مغرب ہے، اور ہمارا جو مغرب ہے امریکنز کے لیے وہی مشرق ہے. اس اعتبار سے گویا کہ مشرقین اور مغربین کا تصور ہو جائے گا. اور مشارق و مغارب، یہ ہمیں معلوم ہے کہ زمین چونکہ ترچھی ہے، وہ اپنی حرکت کے ساتھ جب آگے جاتی ہے ہر روز نیا مشرق ہوتا ہے. زمین کی جو حرکت ہے اسی نقطے پر، ہمارے لاہور کے اعتبار سے اسی نقطے پر سورج جو ہے طلوع نہیں ہوگا کل، جس پر کہ آج طلوع ہوا تھا، اس لیے کہ ہر روز جو ہے اس کی وہ شمالاً جنوباً جو ہے سورج جو ہے سردی کے موسم میں جنوب کی طرف چلا جاتا ہے، گرمیوں کے موسم میں شمال کی طرف آ جاتا ہے، ہمارے شمالی کرے کے اعتبار سے، نصف کرہ جو ہے شمالی اس کے اعتبار سے، جنوبی نصف کرہ کے اعتبار سے ہماری جب سردی ہوتی ہے وہاں گرمی ہوتی ہے، جب ہماری گرمی ہوتی ہے وہاں سردی ہوتی ہے. تو اس اعتبار سے گویا کہ زمین کا ہر نقطہ، غور کیجیے گا، زمین کا ہر نقطہ، یہ جو خط سرطان اور خط جدی دو خط ہیں، اس سے آگے سورج نہیں جاتا، نہ اوپر نہ نیچے، ان دونوں کے درمیان ہر نقطہ جو ہے زمین پر وہ مشرق بھی ہے مغرب بھی، اس پر کسی نہ کسی وقت سورج طلوع ہو رہا ہے اور کسی نہ کسی وقت اس پر سورج غروب ہوتا ہے.
اس اعتبار سے رب المشارق والمغارب، یہ جمع کے صیغے میں غالباً صحیح ترین تعبیر یہی ہے، فلا اقسم برب المشارق والمغارب، تو نہیں میں قسم کھاتا ہوں مشرق اور مغرب کے رب کی، انا لقادرون، ہم اس پر یقیناً قادر ہیں، علی ان نبدل خیرا منہم وما نحن بمسبوقین، کہ ہم بدل دیں ان کو ان سے بہتروں سے، یہ اس کی وضاحت کرنی پڑے گی، اور ہم ہرگز عاجز نہیں آئے، ہم پر کوئی سبقت نہیں لے گیا، ہم مسبوق نہیں ہیں، کسی نے ہمیں عاجز نہیں کر دیا ہے، کسی نے ہماری قوت خلاقی کو روک نہیں دیا ہے، کسی نے ہمارے اختیارات کو سلب نہیں کر لیا ہے، ہم قادر ہیں کہ ان سے بہتر کے ذریعے انہیں بدل دیں۔ یہ مضمون بھی مشکلات القرآن میں سے ہے، لیکن الحمدللہ میں اس کو پوری تفصیل سے سورہ واقعہ کے اندر بیان کر چکا ہوں۔ اصل میں ہمارے اکثر مفسرین جو ہیں وہ تو یہاں نبدلہ سے مراد لیتے ہیں دنیا میں آپ کو ہٹانا، کسی اور کو لے آنا، یہ تبدیلی ہر وقت ہو رہی ہے، ایک نسل ختم ہوتی ہے دوسری نسل آ جاتی ہے، کبھی ایک قوم ہٹتی ہے دوسری قوم آ جاتی ہے، کبھی ہندوستان پہ ہن آ گئے، کبھی وہ پھر مغلوب ہو گئے، کوئی آریہ آ گئے، آریہ مغلوب ہو گئے، پٹھان آ گئے، ادھر سے عرب آ گئے، جو بھی آئے، تو یہ ہے بدل دینا۔ تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کی قوت خلاقی کی طرف اشارہ ہے کہ اے انسانوں، ہم اس پر قادر ہیں، ہم عاجز نہیں آئے ہیں کہ تمہیں ہٹائیں کسی اور کو لے آئیں۔ یہ مضمون بھی قرآن مجید کا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہاں یہ معنی مراد نہیں، یہاں معنی مراد ہے کہ ہم تمہاری جگہ، تمہاری جو دوبارہ تخلیق ہوگی وہ تم سے بہتر شکل میں ہم کر دیں گے، ہم اس پر قادر ہیں، تمہیں بدل دیں گے بہتر صورتوں میں۔ یہ سورہ واقعہ کے اندر بھی یہ مضمون آیا ہے، نوٹ کر لیجئے، وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم وننشئکم فی ما لا تعلمون، ہم اس سے عاجز نہیں آئے ہیں کہ ہم تمہارے جگہ تم جیسے لے آئیں، لیکن مراد کیا ہے، آخرت میں تمہاری ہی جیسے انسان پیدا کر دیے جائیں۔ چونکہ یہاں میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اگرچہ سورہ واقعہ میں تو مولانا اصلاحی صاحب نے یہ رائے ظاہر نہیں کی اور میرے علم میں نہیں تھا کہ ان کی یہ رائے ہے، لیکن یہاں سورہ معارج میں آ کر جو بات میں کہہ رہا ہوں اس کی طرف مولانا اصلاحی صاحب نے بھی اپنا رجحان ظاہر کیا ہے، یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے۔ میں وہاں بڑی تفصیل سے بیان کر چکا ہوں اس کو کہ در حقیقت جب باسِ بادل موت ہوگا تو ہمارے بعین ہی یہی وجود دوبارہ پیدا نہیں کیے جائیں گے، یہ بھی جو عام تصور ہے لوگوں کا، اس سے ذرا ہٹ کر بات کر رہا ہوں، لوگوں کی ہر ایک کی اپنی ایک ذہنی سطح ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم، جیسا کہ میں نے آج شروع میں بھی کہا تھا، میں چاہتا ہوں کہ اب جو بھی باتیں ہیں جہاں تک بھی ذہن پہنچا ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں آپ حضرات کو منتقل کر دوں، اس کے بعد معلوم نہیں کہ وہ وقت ملتا ہے کہ نہیں ملتا۔ دیکھیے، یہ جسم میرا جو آج ہے یہ وہ نہیں ہے کہ جو 10 سال پہلے تھا، اس دنیا میں جسم بدلتا رہتا ہے، اب یہ جس نے بایولوجی نہیں پڑھی ہے اسے نہیں پتا اس کا، میرا جو خون آج میری رگوں میں گردش کر رہا ہے چند دنوں کے بعد اس کا ایک ذرہ بھی میرے جسم میں نہیں ہوگا، مسلسل خلیے جو ہے وہ مرتے رہتے ہیں، نئے پیدا ہوتے رہتے ہیں، یہ تو مسلسل ہے، یہ ہمارا ناخن کتنی مرتبہ آپ نے اس کو کاٹا ہے، وہ ناخن تو اب نہیں ہے میرے پاس، یہ ناخن تو نیا بن رہا ہے مسلسل، جو پرانا تھا وہ کٹتا چلا جا رہا ہے اور بنتا آ رہا ہے، بال ہمارے جھڑ رہے ہیں اور بن رہے ہیں، کھال کے اوپر سے ایپیتھیلیل لیئر جو ہے وہ چھیلی جا رہی ہے، نئی بنتی چلی جا رہی ہے، تمام جتنے ہمارے اعضاء ہیں ان کے اندر جو سیلز ہیں، خلیات ہیں، وہ ختم ہو رہے ہیں، مر رہے ہیں، نئے پیدا ہو رہے ہیں۔ تو در حقیقت ہمارا جو اصل وجود ہے وہ جسمانی نہیں ہے، وہ ہمارا شعور ذات ہے، سیلف کانشسنس، میں، میرا احساس اور میری جو ایک یادداشت ہے، میری میموری ہے، اس کا تسلسل ہے، میں جب 5 برس کا تھا اس کے واقعات بھی مجھے یاد ہیں، پھر میں 10 برس کا تھا اس کے واقعات بھی یاد ہیں، میری پوری اس میموری کے اندر میری وہ شخصیت کا اور میری یادداشت کا تسلسل جو ہے وہ ہے در حقیقت جو مجھے ایک تشخص عطا کرتا ہے، ورنہ میرا یہ جسم یہ تو بدل رہا ہے، ہر آن بدل رہا ہے، ہر آن ہلاکت میں ہے، ہر آن اس کے اندر ایک نئی جو ہے تعمیر ہو رہی ہے، ڈسٹرکشن اینڈ کنسٹرکشن، یہ مسلسل جو ہے وہ اس کی جاری ہے۔ لہذا آخرت میں بھی در حقیقت کنٹینیوٹی ہوگی ہماری اس یادداشت کی، کنٹینیوٹی ہوگی ہمارے اس سیلف کانشسنس کی، وہ ہماری روح اور نفس، ان دونوں کا مجموعہ ہے کہ جو جمع کر دیا جائے گا، جسم ہمیں عطا کیا جائے گا جو اس جیسا بھی ہوگا،
دیکھیے دو جگہ قرآن مجید میں امثالکم آیا ہے اور ایک جگہ پر خیرم منہم آیا ہے. یہاں فرمایا گیا الا نبدل خیرم منہم وما نحن بمسبوقین, ہم بدل دیں انہیں ان سے بہتروں سے, ان سے جو بہتر وجود ہوں گے ان سے. اور دو جگہ پر سورہ واقعہ میں بھی فرمایا وما نحن بمسبوقین الا نبدل امثالکم, تم جیسے. اور سورہ دہر آگے چل کر ہم پڑھیں گے نحن خلقناہم وشددنا اسرہم واذا شئنا بدلنا امثالہم تبدیلا. وہ جسم جو ہمیں ملیں گے باسِ بعد الموت کے بعد آخرت میں, وہ مثل بھی ہوں گے, ایسے ہی دو ہاتھ پاؤں ہوں گے, ایسے ہی پیر ہوں گے, ایسی ہی آنکھیں ہوں گی, ایسا ہی وجود ہوگا جس سے کہ ہم مانوس ہیں, لیکن بہتر ہوگا. بہتر کس اعتبار سے ہوگا؟ یہاں ہماری آنکھوں کی بینائی بڑی محدود ہے, وہاں بڑی تیز ہوگی. فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ, آج تو تمہاری نگاہیں بڑی تیز ہیں, بڑی دور تک دیکھ رہی ہیں. وہاں آگ ہمیں جلائے گی, ہم مریں گے نہیں, معاذ اللہ, ہمیں اللہ بچائے, جو بھی کفار ہوں گے آگ جلائے گی, مریں گے نہیں. جبکہ یہاں جو وجود ہے وہ جھلس جاتا, مر جاتا, ختم ہو جاتا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا, وہ نہ اس کے اندر زندہ رہیں گے نہ مریں گے. حالانکہ یہ وجود جو ہے اس کے بارے میں ہم تصور نہیں کر سکتے. تو ایک اعتبار سے مثل ہوگا, ایک اعتبار سے اس سے بہتر ہوگا. مثل ہوگا اپنی ساخت کے اعتبار سے, یہی اسی طرح کا جسم, ایسے ہی دو ہاتھ, ایسے ہی دو پاؤں, جن کو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جن سے ہم اپنے آپ کو عبارت سمجھتے ہیں, ہمارا یہ وجود ہوگا. لیکن وہ نیا پیدا کیا جائے گا اور وہ بہت سے اعتبارات سے اس وجود سے, اس جسمانی وجود سے بہتر وجود ہوگا, زیادہ ڈیوریبل ہوگا, زیادہ قوت مقاومت اس کے اندر ہوگی, زیادہ توانائی اس کے اندر ہوگی, جھیلنے کی صلاحیت اس میں ہوگی. یہ ساری چیزیں ہیں کہ جو یہاں ان تین صورتوں میں, سورہ واقعہ, یہ سورۃ المعارج اور سورۃ الدہر کے اندر یہ مضمون آیا ہے. نوٹ کر لیجئے کہ پہلا مضمون بھی غلط نہیں ہے کہ تمہیں ہٹائیں, کسی کو لے آئیں. لیکن میں نے جو مزید غور کیا, ایک نقطہ میں عرض کر رہا ہوں, اسے میں پورے تیقن کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتا, عربی لغت پر اور اس کے ادب پر میری اتنی گہری نگاہ نہیں ہے کہ تیقن کے ساتھ کہہ سکوں, لیکن ایک بات کی طرف ذہن گیا ہے, میں آپ تک پہنچا رہا ہوں, آگے آپ ان پر گفتگو کر کے مزید اس کی تحقیق کر سکتے ہیں. قرآن مجید میں جہاں کسی کی جگہ کسی کو لانا ہو, وہاں استبدال کا لفظ آتا ہے, تبدیل کا لفظ نہیں آتا. اس کی دو میرے سامنے مثالیں ہیں. سورہ نساء میں فرمایا ان اردتم استبدال زوجن مکان زوجن, اگر کوئی شخص اپنی ایک بیوی کو طلاق دے کر کوئی دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کو استبدال کہا گیا, ایک کو ہٹانا دوسرے کو لے آنا. اسی طریقے سے سورہ محمد کی آخری آیت جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ان تتولوا یستبدل قوماً غیرکم, اگر تم نے پیٹ دکھا دی اے بنی اسماعیل, اے امیین, تو تمہیں ہٹا کر کسی اور قوم کو ہم لے آئیں گے. جیسے کہ عربوں کو 13ویں صدی عیسوی کے اندر گویا کہ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کی اور عالم اسلام کی امامت سے معزول کر کے اور ترکوں کے ہاتھ میں, ہے آیا فتنہ تاتار کے افسانے سے پاسباں مل گئے کعبے کو سنم خانے سے, ترکوں کے حوالے کر دیے. تو کسی قوم کو ہٹانا دوسری کو لانا یہ استبدال ہے. ان تتولوا یستبدل قوماً غیرکم, ایک بیوی کو فارغ کرنا طلاق دے کر دوسری کو لانا یہ استبدال ہے. ان اردتم استبدال زوج مکان زوج, یہاں پر ہے بدلا, بدلا یبدلو تبدیلا, کسی شے کو ہی بدل دینا, اسی کی صورت کو, اسی کی ماہیت کو بدل دینا. ہمارے ہی یہ وجود ہیں کہ جو در حقیقت ہمیں اس جیسے وجود ملیں گے اور وہ ان سے بہتر بھی ہوں گے اور مثل بھی ہوں گے یہی. اسی طرح کے, اسی ہمارے اس پورے یعنی یادداشت کے تسلسل کے ساتھ ہمارا چونکہ جو کانشسنیس ہے وہ برقرار رہے گی. میں نے اس میں ایک واقعہ پہلے بھی سنایا تھا, میری زندگی کے چونکہ وہ بڑی تلخ یادوں سے تعلق رکھنے والا واقعہ میں آپ کو سنا دوں. اور اسی وجہ سے ہمارے بعض مفکرین جو فلسفی ہیں بنیادی طور پر, انہوں نے ایک خیال ظاہر کر دیا ہے کہ جنت اور دوزخ مقامات نہیں ہیں, صرف کیفیات کا نام ہے. مجھے اختلاف ہے, میرا موقف بالکل وہی ہے 100% درست جو اہل سنت والجماعت کا ہے. یہ جگہیں ہیں, پلیسز ہیں, یہ صرف سٹیٹس نہیں ہیں. اور مجھے افسوس ہے کہ خیر اگر سر سید احمد خان اس بات کو کہیں تو شاید میرے لیے قابل تعجب اتنا نہ ہوتا, لیکن علامہ اقبال نے بھی اپنے لیکچرز میں یہی بات کہہ دی ہے کہ ہیل اینڈ ہیون آر سٹیٹس ناٹ پلیسز, جگہیں نہیں ہیں, کوئی مقامات نہیں ہیں, بلکہ یہ سٹیٹس ہیں. اچھا, اس کے کہنے کی کیا بنیاد ہے؟ اگرچہ مجھے اس سے اختلاف ہے,
لیکن بنیاد کیا ہے اس کو سمجھ لیجئے کہ در حقیقت اصل اہمیت جو ہے وہ ہمارے شعور کی ہے۔ آپ خواب دیکھ رہے ہیں، خواب میں شیر آپ پر حملہ آور ہوتا ہے، پورے خوف کی وہ کیفیت جو ہے آپ پر طاری ہو جاتی ہے، نہ کوئی شعر ہے نہ کچھ حقیقت ہے، وہ تو اصل میں آپ کا احساس ہے۔ جب احساس پر وہ کیفیت طاری ہو گئی تو گویا کہ اس کا سارا جو اذیت اور کوفت ہے وہ تو آپ کو مل گئی۔ میری زندگی کا واقعہ یہ ہے کہ میرے ماموں صغیر احمد جان صغیر مرحوم، انہیں کینسر ہوا اور ان کی یہ تھائی بون جو ہے، یہ بڑی ہڈی جو ہے ران کی، اس میں کینسر تھا، شدید درد انہیں ہوتا تھا، چیخیں مارتے تھے۔ اچھا وہ درد کچھ ایسا تھا، ریفرڈ تھا، وہ انہیں یہ محسوس ہوتا تھا کہ وہ ان کا جو پاؤں بڑا، یہ پاؤں انگوٹھا جو تھا پاؤں کا، وہاں سے وہ درد کی لہر آ رہی ہے، یہ ریفرڈ پینس کہلاتے ہیں ہمارے میڈیکل سائنس میں، وہ نروز جہاں سے شروع ہو رہی ہو محسوس ہوتا ہے کہ وہاں سے یہ درد آ رہا ہے۔ اب ہوا یہ کہ ایمپوٹیشن کر دیا گیا، ان کی ٹانگ کاٹ دی گئی، پوری پوری ٹانگ جو ہے وہ کٹ گئی، بے ہوش کر کے انہیں ایمپوٹیشن ہوا، اس کے بعد وہ آ گئے اپنے کمرے میں۔ اب انہیں پتہ نہیں کہ ان کی ٹانگ کٹ چکی ہے، انہیں کیا پتہ، وہ تو بے ہوشی میں ٹانگ کٹی ہے، اوپر جو ہے پڑا ہوا ہے چادر، ہوش میں آ کر وہ یہی کہہ رہے ہیں پکڑو ذرا میرا انگوٹھا، اس میں شدید درد ہو رہا، انگوٹھے کا وجود ہی نہیں، اس لیے کہ وہ نرو جہاں سے کٹی ہے اس میں جو فائبرز انگوٹھے کے تھے ابھی وہ اریٹیٹ ہو رہے ہیں، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ میرے انگوٹھے میں درد ہے، حالانکہ انگوٹھے کا وجود ہی، انگوٹھا کیا، وہ تو پوری ٹانگ ختم ہو چکی ہے، لیکن انہیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ نا ذرا تھامو اس انگوٹھے کو، پکڑو ذرا، دباؤ اس کو، مجھے شدید درد ہو رہا ہے۔ تو یہ چیز جو ہے اس کو ذہن میں رکھیے کہ اصل بات تو ہے وہ اندر جو احساس ہے، اگر وہ ہو رہا ہے، ٹانگ ہے یا نہیں ہے، ٹانگ کا درد ہو رہا ہے، اسی طریقے سے کوئی عضو ہو نہ ہو لیکن آپ کو وہ تکلیف پہنچ رہی ہو جو کسی عضو کے کاٹنے سے ہوتی ہے، تو آپ کو تو تکلیف پہنچ گئی نا۔ اس اعتبار سے بعض حضرات کو یہ کہنے کا موقع ملا کہ عذاب اپنی جگہ، ثواب اپنی جگہ، جنت کی نعمتیں یا دوزخ کی سزائیں اپنی جگہ، لیکن ان کے لیے پلیسز کا ہونا، ان کی فزیکل ایگزسٹنس کا ہونا ضروری نہیں ہے، اس لیے کہ وہ جو کیفیت ہوتی ہے عذاب کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے، یا وہ کیفیت کے جو ثواب کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے، نعمتوں کے ذریعے پیدا ہوتی ہے، اگر وہ پیدا ہو گئی اور اس کا تعلق انسان کے احساس اور شعور کے ساتھ ہے، تو اس اعتبار سے انہیں کہنے کا موقع ملا، یعنی وہ عذاب اور ثواب کے منکر نہیں ہے، وہ کہتے ہیں سزا بھی ہوگی اور نعمتیں بھی ملیں گی، ان کی لذتیں بھی ہوگی، لذت بھی ہوگی، الم بھی ہوگا، لیکن یہ کہ وہ فزیکل ان کی ایگزسٹنس نہیں ہوگی ان جگہوں کی، جنت اور دوزخ کی، لیکن پھر نوٹ کر لیجئے مجھے ان سے اتفاق نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کو پیدا کرنے پر قادر ہے، تو بالکل اس دوسرے عالم کو بھی پیدا کرنے پر قادر ہے، ہم کیوں کہیں کہ وہ نہیں ہوگی، وہ ہوگی، اور یقیناً جس طریقے سے قرآن مجید میں اس کے نقشے کھینچے گئے ہیں، اس کے بارے میں یہ تعبیر کرنا میرے نزدیک یہ فلسفے سے کچھ زیادہ مرعوبیت کی علامت ہے۔ ہمیں زیادہ جو ہے مرعوب ہونا چاہیے قرآن سے اور سنت سے، اور اس کی جو کیفیات ہیں خاص طور پر آخرت کے بارے میں، ہمیں منہ سے گافیاں منطقی نہیں کرنی چاہیے، بلکہ جو چیزیں آئی ہیں ایز سچ کتاب و سنت کے اندر ان کی تصدیق کرنی چاہیے۔ بہرحال الا نبدل خیرا منہم، ہم اس پر قادر ہیں کہ ان سے بہتر وجود ان کو عطا کر دیں، وما نحن بمسبوقین، اور ہم بالکل عاجز نہیں آئے، کسی نے ہمارا ہاتھ نہیں روکا، کسی نے ہمارا اختیار سلب نہیں کیا۔ مسبوقین چونکہ مفعول کا صیغہ ہے، اس لیے میں یہ انداز تعبیر اختیار کر رہا ہوں۔ فذرہم، اب یہ آخری آیات جو ہے، یوں سمجھ یہ کنکلوڈنگ آیات ہے، فذرہم، اے نبی چھوڑیے ان کو، دفع کیجئے انہیں، یہ ان ابتدائی صورتوں میں اکثر آپ کو ملے گا، ذرنی ومن یکذب بہذا الحدیث، چھوڑیے نبی مجھے اور ان کو جو اس قرآن کا انکار کر رہے ہیں، میں نبٹ لوں گا ان سے۔ اس میں بھی دیکھیے اندازہ وہ یہ، آپ جلدی نہ مچائیں، آپ ان کے بارے میں ابھی فیصلہ جو ہے اس کے بارے میں عجلت سے کام نہ، چھوڑیے مجھے، میں نبٹ لوں گا ان سے، آپ اپنا کام کیجئے، آپ کا کام ہے تبلیغ، آپ کا کام ہے تلقین، آپ کا کام ہے ان تک بات کو پہنچاتے رہنا، اور ان کی تکلیفیں جو پہنچا رہے ہیں ان پر صبر کرنا، جو وربل پرسیکیوشن ہو رہی ہے اسے جھیلنا، فصبر صبرن جمیلا، ذرنی والمکذبین اولی النعمت، اے نبی چھوڑیے مجھے اور ان کو جو یہ بہت ہی نعمتوں کے اندر جو کھیل رہے ہیں اور جھٹلا رہے ہیں، میں ان سے نبٹ لوں گا، ذرنی ومن خلقت وحیدہ، چھوڑیے مجھے اور اس کو جسے میں نے اکلوتا پیدا کیا، یکا و تنہا پیدا کیا۔ یہ سارا جو ہے ان صورتوں کے اندر یہ لفظ بڑی تکرار کے ساتھ آیا ہے، فذرہم، چھوڑیے ان کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یخوضوا ویلعبوا، خوض کہتے ہیں، غور و خوض کا لفظ آتا ہے نا ہمارے یہاں، گہرائیوں میں اترنا،
غور اور خوض، یعنی بال کی، جس کو کہتے ہیں بال کی کھال نکالنا، مین میخ نکالنا، ادھر سے ادھر بات سے بات نکال کر ہنسی مذاق، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو سنجیدگی سے سننے کے لیے تیار نہیں تھے، کہیں ہوٹنگ کرتے تھے، کہیں فقرے چست کرتے تھے، تو فرمایا چھوڑیے ان کو، دفع کیجیے، ان سے اپنی توجہ کو ہٹائیے، ذرہم یخوضوا ویلعبوا، چھوڑیے ان کو یہ کھیلتے رہیں اور باتیں بناتے رہیں اور ہنسی مسخری کے اندر مشغول رہیں، حتی یلاقوا یومہم الذی یوعدون، یہاں تک کہ ان کی ملاقات ہو ہی جائے اس دن سے جس دن کا کہ ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، یعنی قیامت کا دن، وہ جس کا کہ نقشہ جو ہے ابتدا کے اندر کھینچ دیا گیا ہے، یبصرونہم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی توویہ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجیہ، وہ جس کا وعدہ ان سے کیا جا رہا ہے، آپ چھوڑیے ان کو، دفع کیجئے، ان کی طرف سے توجہ ہٹا لیجئے، انہیں کھیل کود میں مست رہنے دیجئے، انہیں باتیں بنانے دیجئے، یہاں تک کہ اس دن سے ان کی ملاقات ہو جائے جس دن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے یا جس دن کی دھمکی دی جا رہی ہے، یوم یخرجون من الاجداث سراعا کانہم الی نصب یوفضون، جس دن کے یہ نکلیں گے اپنی قبروں سے، اجداث جمع ہے جدس کی، اور جدس کہتے ہیں قبر کو، یخرجون من الاجداث سراعا، سراعن سری کی جمع ہے، تیزی کے ساتھ دوڑتے ہوئے نکلیں گے، یوم یخرجون من الاجداث سراعن، یہی لفظ آیا ہے سورہ یاسین میں بھی، فَإِذَا هُم من الاجداث الی ربهم ینسلون، تو جب وہ پکارا جائے گا اور سور میں پھونکا جائے گا تو یہ اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف تیزی سے دوڑ لگائیں گے، وہی بات یہاں ہے، فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ یوم یخرجون من الاجداث سراعا کانہم الی نصب یوفضون، ایسے وہ دوڑیں گے جیسے کہ کسی نصب شدہ چیز یا نشان یا استھان یا بت کی طرف دوڑ لگائی ہوئی ہو، یہ جو وفض کا مادہ آتا ہے جس سے ایفاز ہے، یوفضون، یہ بھی تیزی کے ساتھ دوڑنے کے لیے، اور نصب نصیب کی جمع ہے، نصیب جو ہے فعیل کے بدن پر، یہ فاعل اور مفعول دونوں کے معنی دیتا ہے، یہاں مفعول کے معنی میں منصوب، جس چیز کو گاڑ دیا جائے، نصب کر دیا جائے، تو دوڑ لگانے کے لیے بھی کوئی نشان مقرر کر لیا جاتا ہے کہ آؤ دوڑ لگائیں، کون پہلے پہنچتا ہے، اسی طرح بتوں کے استھان، چونکہ بت بھی نصب کیے جاتے تھے، زمین میں گاڑے جاتے تھے، یا پتھر جو ہے علامت کے طور پر گاڑ دیے جاتے تھے، وہ بھی نصب ہے، تو جیسے اس کی طرف رخ کر کے لوگ دوڑ لگاتے ہیں، ایسے ہی یہ اس روز اپنی قبروں سے نکل کر بھاگیں گے اور دوڑیں گے، خاشعتن ابصارہم ترہقہم ذلہ، ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی شرم سے، خجالت سے، پشیمانی سے، ترہقہم ذلہ، ان پر مسلط ہو چکی ہوگی ذلت، اور یوں سمجھئے کہ رسوائی اور سخت قسم کی پشیمانی، رہق کا لفظ آتا ہے کسی کا زیادتی کرنا، لا یخاف بخصم ولا رہقا، یہ سورہ جن میں یہ لفظ آئے گا، رہق جو ہے اس کے معنی کسی کے اوپر مسلط ہو جانا، تو ان پر مسلط ہو چکی ہوگی ذلت اور رسوائی اور پشیمانی اور شرمندگی، ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، وہ ہے وہ دن کے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا، جس کے بارے میں شروع میں آیا، انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، یہ اسے دور دیکھ رہے ہیں، ہمارے وہ سامنے موجود ہیں، ہم قریب دیکھ رہے ہیں، اسی کے بارے میں رائے ظاہر کر چکا ہوں کہ وہ جو فرمایا، تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ، یہ وہی قیامت کا دن ہے، اس کے بارے میں فرمایا گیا، وہ اتنا طویل ہوگا کہ یہاں اس صورت میں فرمایا گیا 50,000 سال، سورہ مزمل میں آپ دیکھیں گے، یوم یجعل الولدان شیبا، وہ دن کے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا، وہ دن جو ہے، یہ ہے وہ دن جس کا کہ ان سے وعدہ کیا گیا تھا، جس کی انہیں دھمکی دی گئی تھی، جس کی انہیں خبر سنائی گئی تھی، اللہ تعالی ہمیں اس دن کی سختیوں سے اپنی پناہ میں رکھے اور اس دن کی رسوائی سے ہمیں بچائے، اللہم اجرنا من خزی الدنیا و خزی الآخرہ، اللہم اجرنا من عذاب الدنیا و عذاب الآخرہ، آمین یا رب العالمین۔